अपने तमाम ही देखने और सुनने वालों को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से इमरान खान शोबी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आज का प्रोग्राम आपको पता है कि वैसे तो एंटरटेनमेंट शो का मैंने प्रोग्राम भी चलाया। एंटरटेनमेंट में से बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, उसमें इन्फॉर्मेशन भी आ जाती है, तमाम चीज़ें, म्यूज़िक भी आ जाता है, सब चीज़ें आती हैं। और गज़ल के प्रोग्राम एक अलग मूड होता है, वो ख्वाब दरीचे, वो यकीनन आपको कोशिश करेंगे कल, क्योंकि कल हो सकता है कि कल हम 14 अगस्त के हवाले से कोई प्रोग्राम करें। तो आज मैंने सोचा था कि आज हम कुछ सहाफ़ती हवाले से कुछ बातचीत करें अपने सीनियर से। और इस गुफ्तगू के लिए, इस टॉक शो के लिए मैंने अपने दो मोहतरम सीनियर जो है वो जर्नलिस्ट को इनवाइट किया, जिनमें से एक तो हमारे साथ सालिक मजीद साहब मौजूद हैं और दूसरे हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। शायद हो सकता है कोई किसी प्रॉब्लम की वजह से नहीं आ सके, वो हो सकता है दरमियान में आ भी जाए, कुछ पता भी नहीं, मूड की बात है, हो सकता है फ़ौरन आ जाए और या आ रहे हो रास्ते में हो, क्या पता। तो जनाब ताहिर असल खान साहब, तो वो अगर आ गए तो वो भी हमारे साथ होंगे। और सालिक मजीद साहब माशाल्लाह बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं और नवाए वक्त कैसे बहुत नवाए वक्त भी बड़ा लंबा अरसा काम किया। उसके अलावा आजकल की बात की जाए तो आजकल एक वेबसाइट आप देखें, न्यूज़ वेबसाइट है और बहुत ही एक ज़बरदस्त की बड़ी पॉपुलर हो चुकी है माशाल्लाह, GVPakistan.com है ना। GVPakistan.com जो है वो आप सर्च करेंगे तो वहाँ जाएंगे तो आपको सारी करंट अपडेट जो आपको पूरा एक मैगज़ीन है, वो GV पाकिस्तान एक मैगज़ीन है, न्यूज़ मैगज़ीन है। और आप जाकर वहाँ पर सारी अपडेट न्यूज़ भी देख सकते हैं, एंटरटेनमेंट के हवाले से, शोबिज़ के हवाले से और उसके अलावा क्राइम के हवाले से न्यूज़, जनरल न्यूज़ है, तमाम चीज़ आप देख सकते हैं। इसके बारे में तफसील से बात होती रहेगी सालिक मजीद साहब से। तो आज हमने सोचा कोई सहाफ़ती हवाले से कुछ बातचीत की जाए, क्योंकि सहाफ़ी आपको पता है कि बेचारे बड़े परेशान हो गए और अब तो समझ में नहीं आता कि सहाफ़ी खुद ये सोचते हैं कि हम सहाफ़ी क्यों हैं, या हम सहाफ़ी बने क्यों, या क्यों बन गए। ये सहाफ़त आखिर है क्या चीज़, ये किस चिड़िया के नाम में जो सहाफ़त है। क्योंकि अब सहाफ़ी बेचारा वो रहा नहीं जो पहले सहाफ़ी, जो सहाफ़ी की टोर होती थी वो अब टोर रही भी नहीं है, पता नहीं क्या वजह है। तो इस पर बात करेंगे। हम हमारे साथ मौजूद है जनाब सालिक मजीद साहब, खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम। सारे सहाफ़ी यही सोच रहे हैं कि भाई सहाफ़त है क्या गई है और सहाफ़त कर क्यों रहे हैं और सहाफ़त का होगा क्या आगे। बिल्कुल ये हकीकत, यही बात है सारी। कभी प्रेस क्लब तो आपको यही सुनने को मिलेगा, वहाँ यही बहस हो रही होती है, आपस में बैठे भी होते हैं सीनियर्स भी, जूनियर्स भी। और सीनियर्स ने तो अब आना ही छोड़ दिया है, बहुत सारे सीनियर्स जो हैं तो कहते हैं भाई यहाँ आके भी क्या करें। तो ये बड़ा दुख होता है देख के। अच्छा, पता नहीं क्यों ऐसा हो क्यों रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है कि मतलब क्यों ऐसी वजूहत क्या है कि आखिर ये मतलब अब तो वही बात है कि सहाफ़ी बेचारे खुद कहते हैं यार सहाफ़ी हैं क्यों, पता नहीं हम सहाफ़ी थे कभी, ये पता नहीं थे या नहीं थे, पता नहीं क्या वजह है। ये सारा डिजिटल मीडिया ने लोगों को जो है वो टेक्नोलॉजी के ज़रिए इक्विप कर दिया। तो हर आदमी कहीं पे भी खड़ा होता है तो वो कोई भी पहले सेल्फी बनाता था, फिर उसने वीडियो बनानी शुरू की, अब वो लाइव कवरेज भी कर रहा होता है। तो बहुत सारे लोगों ने ख़ुद को सहाफ़त से वाबस्ता कर लिया और समझने लगे कि वो सहाफ़ी हैं, हालांकि उनकी ना कोई ट्रेनिंग थी, ना कोई एजुकेशन थी, ना कोई बैकग्राउंड था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर एक ड्रॉबैक बन गई उन सहाफ़ियों के लिए जो बाकायदा इस प्रोफेशन को अडॉप्ट करके आए थे, पढ़ लिख के आए थे, जिन्होंने ज़िंदगी पूरी इसमें ज़िंदगियाँ गुजारी थी, मारें खाई थी, रातें पूरी इन्होंने काली की थी। तो उनका तजर्बा और आजकल जो आने वाला आदमी है जो सिर्फ अपने ज़ोरे आवाज़ पे और मोबाइल की टेक्नोलॉजी पे, तो वो समझ रहा है कि सोशल मीडिया उसके पास है, वो जो चाहे बोल सकता है, उसको कोई रोकने वाला भी नहीं। अच्छा, ज़ोर आवाज़ भी पता सालिक भाई नहीं है, ज़ोर आवाज़ भी कहने लाजमी सहाफ़ी जो बोलता है तो वो बड़ी मतलब एक गिने चुने अल्फाज होते हैं और बड़ी सोच समझ के बोलते हैं कि मुझे किस टॉपिक पर बात करनी है और क्या कर रहा हूँ मैं। अच्छा, ये जो आजकल की सहाफ़त है, जो हमारी सोशल मीडिया के जो हमारे सहाफ़ी हैं जो चल रहे हैं, ये मतलब ये तो इनको तो खुद पता नहीं होता। मैंने अमूमन बहुत सारे देखे, बेशुमार, एक दो नहीं बेशुमार देखे कि गुफ्तगू का आगाज़ कहीं होता है और अंजाम उनका पता ही नहीं होता कि मैंने शुरू कहाँ से किया था। चलो, इस पे हमारी बहुत बहस होती है हमारे अपने साथियों में, दोस्तों में, मीडिया हाउसेस में। कसूर दोनों तरफ से है। जाहिर है कि अगर नए लोग आ गए हैं तो उन्होंने तो आना था, उनको रास्ता चाहिए था, उनको जगह चाहिए थी, कुछ तो करना था। और हमने खुद ग्लैमराइज़ किया अपने मीडिया को, टीवी चैनल्स को, तो लोगों ने समझा कि शायद जहाँ पे बहुत अच्छा पोटेंशियल है, बड़ी ताकत है और ये मीडिया बड़ी जल्दी से इंसान को तरक्की दिलाता है और इसमें बहुत रेल पेल है, शायद दौलत की, शोहरत की, इज़्ज़त की, तो लोगों ने इस तरफ रुख किया। अब हमने उनकी ट्रेनिंग के लिए, उनकी तरबियत के लिए हमने वो प्लेटफॉर्म तैयार ही नहीं किए जिसमें से वो गुजर के आते, उनकी बाकायदा जो है वो तरबियत होती। अब हम उन्हें तो मुकम्मल तौर पे जो है वो कसूरवार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि उन्हें तो डायरेक्ट हमने जो है वो कुर्सी पे ला के बिठा दिया कैमरे के सामने, डायरेक्ट हमने उनको माइक पकड़ा दिया, उनको कैमरा दे दिया, तो वो तो बिल्कुल ये समझने लगे कि उन्हें तो किसी ट्रेनिंग की ज़रूरत ही नहीं है और लोग उनको देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं और उनको जो है वो सुना जाता है, चाहा जाता है, तो वो समझने लगे कि वो बड़े परफेक्ट हैं। हालांकि वो डायरेक्ट
डायरेक्ट ही वो आसमान से उतर आए, उन्हें पैराशूटर कहा जाता है। हाँ, ये बस सही कह रहे हैं, नीचे से बिल्कुल सही सीढ़ी कह रहे चढ़ के हैं। ऊपर नहीं आए, हाँ, उन बिल्कुल। मदारिस से नहीं गुजरे, उन मराहिल से नहीं गुजरे जिसमें ट्रेनिंग होती है, तरबियत होती है, गलतियाँ दूर होती हैं, गलतियों की निशानदही होती है। तो जब उनकी निशानदही नहीं की गई, उनकी कोई इस्लाह नहीं की गई, तो फिर वो उन बेचारों का भी मुकम्मल कसूर नहीं है, इसमें हमारे अपने लोगों का कसूर है, जो सीनियर्स थे, हम लोग हैं, या हमसे पहले वाली जो जनरेशन है। हमें इसके लिए ख़ुद को तैयार करना चाहिए था कि भाई ये इतना बड़ा एक इनकलाब आने वाला है डिजिटल मीडिया का, तो उसके लिए शायद हम फोर्स ही नहीं कर पाए या ख़ुद को तैयार नहीं कर पाए, और एक फ्लड गेट खुला, और जब इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने इस तरफ रुख किया तो उसको फिर हम संभाल नहीं सके। हाँ, ये तो हकीकत है। अच्छा, उसके साथ साथ ये भी देखें कि अब लोग यकीनन अच्छा बड़े बड़े चैनल्स पे हमारे बड़े बड़े एंकर्स बैठे हुए हैं, बोल भी रहे हैं, और वहाँ पर आप देखें टिकर भी चल रहे हैं, ये भी चल रहे हैं, मगर मैं अमूमन देखता हूँ कि ना तो बोलने में वो तलफ़ुज़ उनका अच्छा होता है। अच्छा, फिर वो तो चलो बोलने की बात है, लिखने की बात, लिखने में देखा जाए तो लिखने में भी वो सब चीज़ें मतलब आउट ऑफ रेंज ही होती है, कुछ पता नहीं होता है। अजमल भाई, हमारा मुआशरा जो है वो इन्हतात का शिकार हुआ है, हम रूबा ज़वाल हुए हैं हर शोबे में, और उसमें सहाफ़त भी है, और सहाफ़त भी सोसाइटी का, मुआशरे का हिस्सा है, तो यहाँ पर भी उसके असरात जो हैं वो नुमायाँ हैं, क्योंकि आपके स्कूलों में, आपके कॉलेजों में जब तालीम का वो मेयार नहीं रहा, असातिज़ा की काबिलियत का वो मेयार नहीं रहा, और उसको एक ऐसा शोबा बना दिया गया है कि जिसको कहीं नौकरी नहीं मिल रही उसको उस्ताद की नौकरी दे दो, हाँ, उसको तो उस्ताद बना दो। वो उस्ताद भी जो है वो सिर्फ वजीफ़ा लेने के लिए उस्ताद बन गए, मरात लेने के लिए उस्ताद बन गए, तो फिर उन्होंने बच्चों को क्या देना था। तो इस तरीके से हमने देखा कि घरों में भी लोगों की तरबियत का वो अमल दखल नहीं रहा। पहले जब जॉइंट फैमिली सिस्टम ज़्यादा होता था तो घरों में बुज़ुर्गों से बच्चे सीखा करते थे, और वो उनकी तरबियत होती रहती थी। बच्चे को आप जो बताएंगे कि ये करना है तो वो उस पर उतना अमल नहीं करता जितना वो देखता है कि मेरे बड़े क्या कर रहे हैं। अगर घर में बड़े नमाज पढ़ रहे हैं तो वो खुद बखुद आपके दीन से करीब हो जाएगा, और अगर जो है वो घर में जो है वो फास्ट म्यूज़िक चल रहा है और आप देख रहे हैं ग्लैमराइज लाइफ है, ग्लैमराइज, तो बच्चे उसकी तरफ चले जाते हैं। जिन घरों में खेल कूद के साथ साथ जो है वो तालीम और तरबियत पर तवज्जो दी जाती है, जब माहौल ऐसा होता है, माहौल का बड़ा असर होता है। तो ये हमने देखा कि वहाँ से ये तरबियत होनी थी और लोगों ने आगे आना था। और उसके बाद हमने देखा कि जब आप बोलने की बात करते हैं कि उनको बोलना नहीं आता, तो उनको लिखना भी नहीं आता। इसलिए नहीं आता कि उनकी पढ़ाई में कमी रह गई है। जो हमने जब पुरानी जनरेशन ने तख्तियाँ लिखी थी उर्दू की, और उनको इमला की गलतियाँ दूर की जाती थी, स्लेटों पे लिखते थे और बहुत ज़्यादा मेहनत होती थी। अच्छा, वो दौर वाकई बड़ा खूबसूरत दौर, बहुत मेहनत करते थे, बड़ा दौर होता था। असातिज़ा को क्रेडिट जाता है जिन्होंने वो बच्चे तैयार किए, जो बड़े होकर उन्होंने बागडोर संभाली। उसके बाद फिर असातिज़ा का वो मेयार नहीं रहा, तो फिर ज़ाहिर है कि उनके तलबा का भी वो मेयार नहीं रहा। ये बात तो हकीकत है। मतलब वो दौर वाकई क्या खूबसूरत दौर होता था। मैंने खुद बचपन में तख्ती लिखी, मैंने स्लेट पे सारे हिसाब किताब करते थे। अरे क्या लेके जाते थे, मुझसे क्रिकेट भी खेलते थे। अच्छा, मैं जब तख्ती लिखता था तो मैं कलम में खुद ही बनाता था। बहुत अच्छा, मैंने बाजार से कभी कलम नहीं खरीदी थी। हाँ, कलम खुद ही मैं बनाता था, खुद ही बना के। और वो फिर स्कूल में जब हम जाते थे तो फिर वो मुझे शौक़ तख्ती लिखने के साथ साथ मुझे भी तख्ती के साथ साथ मुझे लिखने का बड़ा ख़ताती का शौक़ हो गया था। खूबसूरत करे कलम को आड़ा तिरछा काट के बना के और लिख के, तो फिर वो स्कूल में हम होते थे तो वहीं लिख के कभी कुछ लिख के लगा रहे हैं, कभी कुछ। बाद में वो पेन आ गए थे इंक वाले, तो उनकी भी निबें हम इसी तरह काट लिया करते थे। अच्छा, पेन का दौर आया तो पेन की निबें काटी, और फिर पेन मतलब ऐसा रहा कि हर पेन जो पेन आता था वो मैं लेके शौक में सारे पेन मौजूद होते थे। पहले तो सस्ता पेन होता था ना, ईगल सबके पास होता था, और पार्कर सबसे महंगा पेन होता था, पार्कर। और फिर वो ईगल के बाद हीरो आया। बिल्कुल, हीरो आया, मतलब सारे अलग अलग सिस्टम आते थे, बड़े कटे हुए पेन आते थे। तो मतलब वो दौर तो वाकई बड़ा दौर था। अच्छा, वो तो असल में बात वही है सारी कि वो हम जब बात करते हैं तो ये सारी चीज़ें हमारी तरबियत से शुरू होती हैं। अब हमारी वो बात है कि तरबियत आज की जो हमारी जनरेशन है वो, क्योंकि अब ये देखा जाए तो ये 20 साल पहले की हमारी जनरेशन है, 20-25 साल पहले की, और वो दौर काफ़ी चेंज हो चुका है। 20-25 साल पहले अगर 90 से लगाया जाए, 90 के बाद की जनरेशन हमारी जो इस वक्त जो हमारी ज़्यादा जो आगे भाग रही है वो यही जनरेशन है। अब 90 के बाद जो 80s के बाद का दौर बड़ा फास्ट दौर हो गया था, फास्ट। वही अगर देखा जाए तो हमारे मतलब इंडस्ट्री के बारे में देखा जाए, ड्रामा या फिल्म इंडस्ट्री में देखा जाए तो वहाँ भी वहीं से ये सवाल शुरू हो गया, हमारा कहानी ख़त्म हो गई। तो ये सारी चीज़ें हमारे साथ साथ चलती रही। तो मैं अपने तमाम सुनने वालों से भी गुजारिश करूँगा कि आप सब भी यकीनन जो है वो हमारा साथ दे सकते, और लाइव कॉल पर अगर आप बात करना चाहें तो लाइव कॉल पर आप आ सकते हैं, और लाइव कॉल पर मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगा। आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और लाइव कॉल पर आपसे बात करेंगे हम। और आज के इस मौजू पर
آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو جو آپ کرنا چاہیں تو بالکل آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں, میسیج بھیج سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں لائیو کال کے ذریعے. اور یقیناً اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہم آ جاتے ہیں, کچھ ہمارے پاس جو ہے وہ ایسے میسیج بھی آنے شروع ہو گئے اور لائیو کمنٹس ہیں کہ جن لوگوں نے ہمیں جوائن کرنا شروع کیا ہے. اور جناب اس میں ظہیر احمد نے ہمیں جوائن کیا. ظہیر احمد ماشاءاللہ بڑے اچھے, ویسے تو ایک بہت اچھے مطلب ایک ادارے سے وابستہ ہیں, یہ ضیاءالدین سے وابستہ ہیں یہ, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑے اچھے ماڈل بھی ہیں, ایکٹر بھی ہیں, اکثر ڈراموں میں آتے رہتے ہیں. اور کہتے ہیں السلام علیکم اجمل شوبی بھائی, اور کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام, اور آپ کے مہمان کو بھی میری طرف سے ڈھیر ساری دعائیں اور نیک تمنائیں. جی وعلیکم السلام جی, بہت خوش رہیں آپ. اور جناب اس کے ساتھ زرین غنی والوں نے جوائن کیا, کہتی ویلکم جی, تھینک یو, سلام, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کیا کنزا کمل نے ہمیں جوائن کیا, السلام علیکم, اور السلام علیکم پاکستان سب سننے والوں کو. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ کنزا. اور زرین کہتی ہیں کہ گڈ ڈے, ویلکم گیسٹ جی. اور اس کے بعد کہتی ہیپی برتھ ڈے پاکستان. جی ہاں بالکل 14 اگست آ رہا ہے بس, اور جیوے جیوے پاکستان بالکل. اور جشن آزادی, اچھا جشن آزادی کا بھی اب وہ اس بار جو ہے وہ اب سالی بھائی میرے خیال وہ جوش خروش نظر نہیں آ رہا ابھی نا. اس طریقے سے گلیوں کی سجاوٹ اور مقابلے بازی وہ نظر نہیں آتی جو ماضی میں نظر آیا کرتی. اچھا ماضی میں خود ہم بچپن میں تھے تو وہ باقاعدہ میدے کی جو ہے لئی بنا پکا کے اس کو بنا کے مدد کرتے, ہاں بلکہ سب والدہ بھی اور والد بھی سب بہن بھائی سب, اور اس کا ایک بڑا مزہ آتا تھا. اچھا بڑا جوش, رات بھر بیٹھ کے مسالہ کرتے تھے, رونق لگی رہتی تھی, چائے کے دور چلتے تھے, اور یہ سیلیبریشن ہوتی تھی اور مقابلہ ہوتا تھا, اور پھر ٹرافی بھی ملتی تھی. آپ محلے میں مقابلہ ہوتا تھا اور بڑے بزرگ جو ہوتے تھے وہ اس کے لیے کرتے تھے. اسکولوں میں جب پروگرام ہوتے تھے وہاں پہ بھی انعامات ملتے تھے, تو ایک جذبہ جو ہے وہ بیدار ہوتا تھا کہ بھائی ہم نے یہ کرنا ہے. میسیج بھیجا. اس کے ساتھ جناب ہمیں جوائن کیا مظہر رضوی صاحب نے, ہمیں جوائن کیا مظہر رضوی صاحب نے. ہاں مظہر جو ہے ماشاءاللہ یہ بھی بڑے جلنے سے زبردست جرنلسٹ ہیں اور بڑے ایکٹیو ہیں, بڑے ایکٹیو ہیں بھائی, بہت ایکٹیو ہے. کہتے ہیں سلام اجمل بھائی, آج میرے بھائی صادق صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ, حسن اور کہتے ہیں حسن و انسان, حسین انسان ہے, بہترین انسان ہے, اور زبردست صحافی ہیں, اینکر بھی ہیں, پروگرام کرتے رہے ہیں. ہم ساتھ مل کے ہم نے ساتھ کام بھی کیا ہے. اللہ صادق بھائی کو خوشیاں دے, صحت دے. شوبی بھائی آپ کو بھی صحت دے, خوشیاں دے. آمین. بہت شکریہ, بہت شکریہ مظہر بھائی. آپ جیسے حسن نظر والے لوگ جو ہیں نا, ان کی وجہ سے یہ سلسلہ چل رہا ہے بس. اچھا مظہر عموماً ہمیں میرے پروگرام کو دیکھتے رہتے ہیں, بڑے ساتھ ساتھ دیتے ہیں, بڑا اچھا لگتا ہے جب حوصلہ افزائی کرتے ہیں, بہت اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں. اچھی بات ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ جناب ہمیں اس وقت جوائن کر لیے محمد ناصر بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. کیا بات. کہتے ہیں جناب بہت خوب بھائی محمد صادق اور آپ اور ہمارے بھائی, کیا بات ہے جی, زندہ باد. ناصر صاحب بھی کیا بات ہے, ناصر بھی بھائی, یہ بھی بس یہ بھی آج کل کہتے ہیں کہ عشق ہوا. اب فیس بک پہ انہوں نے لگا دیا عشق ہوا, تو میں نے کہا بھائی اب ہوا تو کیا کریں, اب اس کے بعد کیا کریں. بڑے ووکل ہیں, اور ہمیں جب بھی پروگراموں میں ہمارے ساتھ آتے ہیں یا ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں تو یہ بڑی کھل کے بات کرتے ہیں اور بڑی سچی باتیں کرتے ہیں. ہاں بہت سچی, بہت اچھا ان کا جائزہ ہوتا ہے. بہت زبردست. اور پھر بھائی جنگ گروپ سے وابستہ ہے نہیں تو. ہاں بالکل, جنگ گروپ سے وابستہ ہے, جنگ کا بندہ تو ایسی پھر کیا بات ہے, جب موقع ملتا ہے تو پھر ظاہر ہے وہ اپنی ساری معلومات صحیح کہا, بالکل آپ نے صحیح کہا. وہاں تو باندھا ہوتا ہے نا. ہاں وہاں تو باندھا ہوتا ہے, پروگراموں میں آ کے پھر وہ کھل جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کیا حمید گل صاحب ہمیں اسلام آباد سے ہمیں دیکھتے اور سنتے ہیں اسلام آباد سے, اور بڑے اچھی مطلب شاعری بھی کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. تو جناب کہتے ہیں السلام علیکم, ویلکم آپ کو اور آپ کے گیسٹ سلامت رہیں ہمیشہ واچنگ. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. ہمارے گیسٹ جو ہے وہ صادق مجید صاحب ہیں, ہمارے ماشاءاللہ سینئر جرنلسٹ بھی ہیں, اینکر بھی ہیں, ماشاءاللہ رائٹر بھی ہیں. اچھا جرنلسٹ ہے تو پھر رائٹر تو ہو ہی گیا نا, وہ آٹومیٹکلی لکھنے والا بندہ تو ہو ہی گیا وہ. ہاں مطلب یہ ہے کہ اچھا 3 کتابیں لکھنے کے بعد بھی اگر رائٹر نہیں ہے تو پھر کیا لکھو. ہاں کتابیں کون سی ویسے کتابیں آپ کی, میں یہ بولنا چاہ رہا تھا. ویسے تو وہ سیاست پہ ہی ہیں, اور پہلی کتاب جو ہے وہ 93 میں آ گئی تھی, بحران سے انتخابات تک. اچھا بحران سے انتخابات, الیکشن ہونے والے, الیکشن ہوتے سے. اور دوسری کتاب جو ہے وہ 97 میں آئی تھی, نجات دہندہ کے نام سے. اور تیسری کتاب جو ہے وہ پھر تیسرا دور کے نام سے. تیسرا دور, یہ تیسرا دور 2015, وہ نواز شریف تیسری دفعہ جب آئے تھے آنے والے اس کی تیاری چل رہی تھی. ہاں, تو سیاسی حالات کے اوپر جو کالمس تھے ان کا مجموعہ تھا. نمائے وقت میں کالم چھپتے تھے, ان کا ایک مجموعہ تھا. نمائے وقت میں آپ نے ماشاءاللہ کتنا عرصہ گزارا. بس یہ سمجھے کہ کالج سے نکلے, سائیکل پہ جاتے تھے, اسلامیہ کالج سے سیدھا سامنے گرو منتر پہ دفتر تھا نوائے وقت. ہاں سامنے تھا. تو یہ 89-88 کی بات ہے, اور اس زمانے سے جو ہے وہ نوائے وقت کی سیڑھیاں چڑھیں, اور وہاں موقع ملا لکھنے کا. اسپورٹ سے شروع کیا تھا, اور اس کے بعد پھر
مختلف شعبوں پہ انہوں نے موقع دیا لکھنے کا، لکھتے چلے گئے اور پھر تقریباً دیکھ لیں 90 سے لے کے تقریباً 2020 تک، ہاں تقریباً 30 سال، تقریباً 30 سال ماشاء اللہ 3 دہائیاں دے دی نوائے سر. اور یہ ہمیں یہاں پر ہو گئے کیا بات. 95 سے اب تک یہاں پر موجود. تو پہچان بھی نوائے وقت نے دی، نوائے وقت نے سکھایا بھی، نوائے وقت میں بہت اچھا ماحول تھا، بہت اچھے سینئرز تھے، بہت ہی کامیاب صحافی پاکستان کے وہاں سے نکلے ہیں. اور ظاہر ہے آپ جانتے ہیں پاکستان کا کتنا بڑا ادارہ ہے، اور خاص طور پہ جب جشن آزادی کی بات ہو رہی ہو تو نوائے وقت کا ذکر نہ ہو تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. نوائے وقت کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے پاکستان میں نظریہ پاکستان کے حوالے سے، اور پاکستان کی جتنی بھی شخصیات ہیں جنگ آزادی کے حوالے سے، تحریک آزادی کے حوالے سے، ان سب کو انہوں نے بہت ہمیشہ زندہ رکھا، ان کی پہچان دی، ان کے بارے میں نئی نسلوں کو آگاہی دی، ان کے دن منائے، ان کے پروگرام کیے، تقریبات کی. تو اس حوالے سے جو نوائے وقت کا کنٹریبیوشن ہے حمید نظامی صاحب سے پھر مجید نظامی تک اور پھر عارف نظامی تک، تو یہ سارے جو نظامی برادران تھے، جو خاندان تھا، انہوں نے بڑا کام کیا. اچھا یہ تھوڑا سا آتے ہیں اس طرف آتے ہیں کہ آپ مطلب صحافت میں آئے کیوں، کیا وجوہات تھیں، سوچ سمجھ کر آئے یا پھر ایسے آپ میں لکھنے کا شوق تھا چلو یار کچھ بن جائے، کیسے مطلب صحافی بنے کیسے آپ، کیسے انٹری کیسے؟ آپ کو یاد ہے نا اخبار وطن ایک ہمارا میگزین ہوتا تھا منیر حسین صاحب کا کرکٹ کا، اس میں ہم خطوط لکھا کرتے تھے. پہلی دفعہ جب کوئی خط چھپ گیا 8ویں جماعت میں تھے تو بڑی خوشی ہوئی کہ بھائی اچھا نام چھپ گیا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے کچھ چیزیں ان میں پھول اور کانٹے اور اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی اس میں لکھ کے بھیجنا شروع کر دیا تو وہ چھپنا شروع ہو گئی چیزیں اور بڑی خوشی ہوئی. ایک دفعہ ہم چلے بھی گئے اخبار وطن، منیر حسین صاحب سے ملاقات ہوئی تو یہ تو بہت بڑے اعزاز کی بات تھی کہ بھائی اتنے بڑے پاکستان کے اردو کمنٹری کے بانی، اور وہ ظاہر اس زمانے میں کرکٹ پہ سب سے اچھا بولتے اور لکھتے تھے، اور اخبار وطن چھایا ہوا تھا، جنگ اخبار میں بھی ان کا اسپورٹس پہ کالم چھپا کرتا تھا. تو اس طریقے سے جو ہے وہ ایک لگاؤ پیدا ہوا، دیکھا کہ بھئی یہ تو لکھنے کا تو شعبہ اچھا ہے، لکھنا چاہیے، اس میں عزت ملتی ہے، اس میں آدمی چھپتا ہے اور اس میں جو ہے وہ لوگ واہ واہ کرتے ہیں. تو اس طریقے سے وہ لکھنا شروع کیا کالج کے زمانے. اس وقت کوئی ارادہ نہیں تھا کہ بھئی یہ بننا، اس وقت تو انجینئر بننے نکلے تھے، NIT میں داخلے کے لیے نکلے تھے کہ بھئی بڑے اچھے نمبر آ گئے ہیں تو NIT میں داخلہ ہو جائے گا تو انجینئرنگ پڑھیں گے. پھر کچھ حالات ایسے ہوئے کہ وہ انجینئرنگ والا سلسلہ کنٹینیو نہیں ہوا اور ہم جو ہے وہ اسلامی نیشنل کالج میں آئے، پھر اسلامیہ کالج میں آ گئے اور اس کے بعد جو ہے پڑھائی جو ہے ڈسکنٹینیو ہو گئی اور جاب کرنی پڑی. تو جاب کرنی پڑی تو صحافت کا ایک سلسلہ تھا، اس میں قسمت آزمائی کی، موقع مل گیا تو اس طریقے سے حالات ہمیں صحافت کی طرف لے کے آئے. بعد میں پرائیویٹلی پھر جو ہے وہ ماسٹرز کیا، MA کیا اور پولیٹیکل سائنس میں کیا. اور قدرت کا تھا کرشمہ کہ ہم رزلٹ میں نام ڈھونڈتے رہے، پتہ چلا کہ آپ نے تو ٹاپ کر لیا. کیا بات ہے، واہ، آپ تو نام نیچے ڈھونڈ رہے تھے. ہاں ظاہر ہے نیچے تو پتہ تھوڑی ہوتا اس میں. پیپر تو اچھے ہوئے تھے لیکن یہ ہے کہ یہ نہیں اندازہ ہوتا کہ بھائی یہ اتنا اوپر آ سکتے ہیں. تو کراچی یونیورسٹی سے اگر آپ پولیٹیکل سائنس میں ٹاپ کر لیں تو ظاہر ہے کہ یہ ایک اعزاز کی بات ہوتی ہے. اور بس یہاں سے پھر باقاعدہ پھر تو پروفیشن میں آ چکے تھے اور پریکٹیکل لائف میں تھے تو اس لیے کوئی زیادہ مشکل ہی نہیں ہوئی. چل آگے چلتا ہے. ہاں پھر تو کہانی چل پڑی کیونکہ وقت TV بھی آ گیا. وقت TV کا یہاں پہ مجھے انہوں نے ڈائریکٹر نیوز بنایا، اس میں پروگرام بھی ملا. وقت نیوز پہ ہم اپنا پروگرام کیا کرتے تھے اور اس سے پھر ظاہر ہے کہ پرنٹ میڈیا بھی آ گیا، الیکٹرانک میڈیا بھی آ گیا اور اس کے بعد پھر تیسرا جو میڈیم تھا آج کل کا جو ہے ڈیجیٹل میڈیا، اس کی بنیاد بھی ہم نے 2009 میں رکھ دی تھی. تو جیو پاکستان 2009 میں لانچ کر دیا تھا. اچھا گڈ. 2009 اس وقت 4C کر لیا تھا. لوگ پوچھتے تھے کہ بھئی یہ کیا ہے ویب سائٹ، یہ کیا کرے گی، یہ کون دیکھے گا، کیسے آئے گا. تو ہم نے کہا کہ دیکھتے ہیں آگے آنے والے دنوں میں سب لوگ یہی کریں گے. اور آج کل سب لوگ یہی کر رہے ہیں. بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ جب نوکریاں ان کی گئیں یا ان کے ادارے جو ہیں انہوں نے مسائل سے شکار ہوئے تو سب لوگ آ گئے یوٹیوب پہ. آج کل سارے ویلاگرز ہیں یا یوٹیوبرز ہیں. ہاں اب تو کوئی کام نہیں، کچھ نہیں ہوتا. کہتے ہیں کوئی کام نہیں، کچھ نہیں آتا، کچھ نہیں یار یوٹیوب پہ کچھ بول سکتے ہو، چلتے پھرتے بناؤ اور بولنا شروع کر دو، ختم. اب مطلب یہی اب مشورہ یہی ہوتا ہے. اور لوگ ہیں کہ کہیں نوکری کروا دیں یا کہیں بات کر لیں، کسی کو کہہ دیں کہ تو نوکری ہو جائے گی. تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ نوکری بے شک تم کر لو لیکن نوکری پہ ڈپینڈ نہ کرو. نوکریوں کا آج کل کوئی حالات ایسے نہیں ہیں. نوکری مل جائے تو تنخواہ نہیں ملے گی، تنخواہ مل گئی تو تمہیں آگے فیوچر کوئی پروموشن نہیں ملے گی. نوکری کتنے دن رہے گی یہ بھی کنفرم نہیں ہے. ہاں کچھ کہہ نہیں سکتے. تو بہتر ہے کہ بھئی کچھ اپنے بلبوتے پہ کرنا سیکھو، اپنا کوئی کام کرنے کی عادت ڈالو. اگر کوئی اپنا چھوٹا موٹا کام بھی کر لیتے ہو، ڈیجیٹل میڈیا کو یوز کرو تو بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں. کاروبار کی طرف بھی سوچو اور ساتھ ساتھ صحافت کو بھی اپنا شوق پورا کر لو لیکن صحافت پہ ڈپینڈ نہ کرو. اب صحافت میں گھر چلانا مشکل ہے. یہ واقعی یہ حقیقت ہے. ہمارا بیٹا بھی کہتا ہے کہ پاپا اس کے علاوہ کیا گیا آپ نے، پھر اسی میں لگ گئے تھے شروع سے، اسی کچھ اور کر لیتے ساتھ بھی.
تو کیا کریں. لیکن یہ ایک جذبہ ہے, یہ ایک پیشن ہے. اچھا, یہ حقیقت ہے. مطلب میں خود بھی جب سے میں نے, حالانکہ میں اس کے ساتھ ساتھ اخبارات بھی کرتا رہا ہوں, میں ریڈیو میرے ساتھ چلتا رہا, ایکسپریس بھی کیا, آغاز بھی کیا, قومی بھی کیا, کون سا آزاد ریاست بھی کیا, سارے اخباروں میں لکھتا رہا, سب کچھ ہے, مگر اس کو میں نہیں چھوڑا. کیونکہ اس کو چھوڑنے کی ایک دفعہ ایکسپریس میں جب میں نے جوائن کیا تو مجھے کہا گیا کہ بھائی آپ یوں کریں یار, یا اس کو چھوڑ دیں یا اس کو چھوڑ دیں. میں نے اس کو چھوڑ دیا. میرا خیال ہے کہ ایڈکشن بھی بن جاتی ہے کسی بھی فیلڈ میں. جب آپ چلے جاتے ہیں اور آپ کو ایک طرح کا نشہ ہو جاتا ہے, آپ کو ایک سرور بھی آتا ہے کہ یہ فیلڈ ہے, اس میں عزت بھی ہے, اس میں رسپیکٹ ہے, اس میں ساری چیزیں آپ کر سکتے ہیں, اس میں فریڈم بھی ہے, آپ بول بھی سکتے ہیں, کسی بھی جگہ آپ کو ایکسیس بھی مل جاتا ہے, اور آپ بڑے سے بڑے لوگوں کو آپ کچھ بھی نہیں سمجھتے, اور آپ ان کو جو ہے آنر کرتے بھی ہیں, لیکن آپ کسی سے مروب بھی نہیں ہوتے. تو یہ ایک بہت بڑا جو اعتماد آپ کی شخصیت میں آ جاتا ہے, جو شاید باقی شعبوں میں اتنی آسانی سے نہیں آتا. وہاں پہ لوگ جو ہے ڈرے ڈرے سے یا سہمے سہمے سے ماحول میں کام کرتے ہیں, یا بہت سارا فریڈم نہیں ملتا, یا ایکسیس نہیں ملتا, یا بہت ساری چیزوں تک ان کی رسائی نہیں ہوتی. اس شعبے میں جلدی مل جاتی ہے, اور اس شعبے میں آپ کو جو ہے وہ بڑے بڑے لوگوں سے ملنے کا موقع ملتا ہے, اور بڑے بڑے ایونٹ میں آپ جا سکتے ہیں. یہ جو کانفیڈنس آتا ہے یہ باقی شعبوں میں شاید نہیں ہوتا, تو اس لیے آدمی اس سے جڑتا ہے تو پھر جڑا ہی رہتا ہے. اچھا بات کہ کسی بھی شعبے میں ہو, سارے میرے خیال میں ہوتا, میں کہتا ہوں یہی ہے کہ جب تک کہ آپ کا ذاتی دلچسپی نہیں ہوگی نا, ذاتی, جب تک آپ کامیاب کہیں ہو ہی نہیں سکتے. جب تک چاہے آپ ڈاکٹر ہیں, آپ استاد ہیں, آپ انجینئر ہیں, جب اس کو ایڈکشن آپ نہیں بنائیں گے جب تک وہ کامیاب ہو بھی نہیں سکتے. آپ بہت زیادہ دل جمعی کے ساتھ کام کرنا پڑے گا, آپ کو اس میں شوق اور جذبہ دکھانا پڑے گا, محنت کرنی پڑے گی. انسان کے ہاتھ میں اللہ نے دیا کیا ہے, کوشش دی ہے نا, کوشش آپ کو اپنے شعبے میں کرنی ہے, جو بھی آپ نے شعبہ اپنا. میں اب اس ریڈیو کے ساتھ رہا ہوں, مطلب آپ کو پتہ ہے درمیان میں کیا حالات رہے کہ جب کرفیو لگا ہوا اور سارے سناٹے پڑے ہوئے سب کچھ ہے, مگر میں یہاں لائیو ہوتا تھا. میں اس کرفیو میں گھر سے کرفیو میں آتا تھا, کرفیو میں آتا تھا. مطلب وہ دور ایسا رہا صالح بھائی کہ میں بائک پر آ رہا ہوں, میں وہ اس دور میں کہ میری گولیاں میری یوں سمجھ لیں میرے بالوں کو ایسے چھو کے گزری ہیں گولیاں سے. جب تو حالات کیسے تھے آپ کو, کہ جب تو یہ ادھر کچھ ہو رہا ادھر کچھ ہو رہا, لیکن ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے نا, ڈرتے نہیں, ورنہ آپ ہی گھر بیٹھ جاتے کہ بھائی کیا باہر کرفیو لگا ہوا ہے, باہر جانے کی کیا ضرورت. میں تو میری ہم لوگ کرفیو پاسز بنا کے ڈیوٹی پہ جاتے تھے نا, کرفیو پاسز بنتے تھے میڈیا والوں. بالکل بنتے تھے, ہمارے بھی یہاں سے بنا ہوا تھا. اس کے باوجود میں نکلنا ہے, کچھ بھی نہیں, نکل جاؤ. مطلب ایک دفعہ تو میرے ساتھ یہ ہوا, میں آپ کو اپنی بات بتاؤں کہ میں اورنگی میں اس پر رہتا تھا, اور امی نے مجھے منع کیا کہ حالات ایسے نہیں ہیں, ابھی وہ بنارس کے راستے میں حالات صحیح نہیں تھے, یہ تھا وہ علی گڑھ کا جو مسائل چل رہے تھے, نہیں جاؤ. میں نے کہا نہیں, میں نے تو جانا ہے. میں نے کہا لوگ میرا انتظار کرتے ہیں. میں کیسے لوگ انتظار کرتے ہیں میرا, اور میرا اس کا پروگرام 12 بجے سے 4 بجے تک 4 گھنٹے رات کو ہوتا تھا ڈیلی بلا ناغا. وہ تو بڑے خطرناک حالات ہو گئے تھے, خاص طور پہ بشرا زیدی کے واقعے کے بعد سے بہت زیادہ حالات. تو وہ اس وہ میں نکلا ہوں, بس عجیب سے حالات تھے, عجیب. میں بس بتا رہا ہوں کہ میں گارڈن کے راستے آیا ہوں, میں ایسے میرے بس سیکنڈوں کے مطلب یوں سیکنڈوں کے حساب سے ایسی میری گزری ہے بس, مگر میں پہنچا ضرور. اب یہاں لوگوں کو میں آن ایئر بیٹھ کے تسلیاں دیا کرتا ہوں. ہمت نہیں آ رہی بلکہ لوگوں کی ہمت بڑھائی, اللہ کا شکر, ہمت بڑھائی. اور شاید یہی وجہ ہے کہ بس آج اللہ کا شکر ہے کہ لوگ عزت بھی دیتے, پہچانتے بھی ہیں. آپ جیسے محبت کریں, دوست بھی مل گئے. آپ جیسے وقت ٹی وی میں آپ نے بتایا, ذکر کیا, وقت کے مارننگ شو میں 1-2 بار گیا ہوں میں, گیا تھا جب بہت اچھے پروگرام ہوتے ہیں, بڑے اچھے پروگرام ہوتے ہیں, کافی اچھی ہوسٹ تھی. نازیہ ملک بڑا اچھا پروگرام کیا کرتی تھی, کافی عرصہ تک انہوں نے کیا, ان کے علاوہ اور بڑی اچھی ہوسٹ تھی. تو ظاہر ہے کہ یہ یادیں رہ جاتی ہیں. بس سر یہی تو ہے, بس یہ ہے تو سب چیزیں یہی. تو بالکل جی, ہم سلسلہ ہمارا جو بالکل یہ چل رہا ہے اس وقت پروگرام, اور آپ سب بھی پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. لائیو کال کا سلسلہ ہم بالکل شروع کریں گے, اور لائیو کال پر میں آپ سب کو خوش آمدید کہوں گا. آپ اگر آج کے موضوع پر بات کرنا چاہتے ہیں, اور آج کا موضوع ہمارا جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت واضح موضوع ہے. صرف صحافتی کی بات نہیں کر رہے, بلکہ ہم ایک اپنے معاشرتی جو ہمارے پہلو ہیں, جو برائیاں ہیں, ان سب کا ذکر بھی کر رہے ہیں, اپنی تربیت کی بات بھی کر رہے ہیں, اور اپنے تعلیم کا جو معیار ہے وہ ہمارا کہاں پر ہے, ہم اس کی بات بھی کریں گے اور کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو آپ سب کو خوش آمدید کہوں گا میں. اور جناب یوں کرتے ہیں کہ کچھ اور کمنٹس کی جانب آ جاتے ہیں. اور جناب یہ کمنٹ کافی سارے آ چکے ہمارے پاس, بلکہ یوں کرتے ہیں کہ ہم آتے ہیں لائیو کال کی, یعنی پہلے لائیو کال پر آتے ہیں اور بات کرتے ہیں, اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ پھر آپ کے کمنٹس اور کون ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم جی جناب, کیسے آپ, خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کی آواز مجھے بہت کم آ رہی ہے نسیم قریشی صاحب. اب تھوڑا سا آپ نے آج یقیناً ڈنر تو کیا ہوگا آپ نے نا؟ نہیں میں پوچھ رہا ہوں, ویسے ڈنر کیا آج آپ نے؟ تو پھر طاقت ہونی چاہیے نا, پھر تو توانائی ہونی چاہیے نا, پھر تو
اچھا خیر بہرحال ہائے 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 ہاں یہ تو کیا چھیڑی آپ نے. اکیلے اکیلے ہی سب کچھ کر کے آ دیکھیں گئے. دیکھیں بہت ایمان سے بس یہ غلط بات ہے, یہ بہت غلط بات ہے. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے. خیر بہرحال جی کیا جی سالک مجید صاحب, سالک مجید. ہاں جی بالکل, آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو جشن عزت. سر یہ تو ہمارے وہ ہیرے جن سے میں نے خود سیکھا ہے. یہ آپ کی محبت ہے, ہم کس قابل ہیں. یہ ہمارے تو یہ یہ اجمل شوبی بھائی کا کمال ہے. چلے سر بہت نہیں, صحافی ہمارے پہلے بھی آ چکے, بہت سارے صحافی آ چکے جی. ہمارے صحافی بہت بڑے اچھے شاعر بھی ہیں. ایچ خانزادہ صاحب 2-3 بار آ چکے ہیں. ہاں خانزادہ صاحب کو ہم نے سنا ہے, بہت اچھا. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے, بہت شکریہ سر, تھینک یو. ارے سر کیا بات ہے, ہیرو پین اور ایگل پین اور پارکر, پرانی یادیں تازہ ہو گئی آپ کی. صحیح بات ہے. چلے سر بہت شکریہ قریشی صاحب. بہت شکریہ. 87 سے 89. وہاں نیشنل کالج میں حسنین کاظمی صاحب ہوا کرتے تھے پرنسپل, تب کی بات ہے. ہاں ہاں ہاں, حسنین کاظمی صاحب پرنسپل ہوا کرتے تھے نیشنل. بالکل بڑی شخصیت تھے. وہ پی ٹی وی پہ پروگرام بھی کیا کرتے تھے, مذہبی پروگرام آیا کرتے تھے. اچھا اچھا. چلیں آپ تو پھر ہمارے کالج کے ہو گئے. چلے بھائی, سر آپ شکل فیس بک پہ جا کے شکل دیکھ لیں سر, اس میں کون سا بڑا مسئلہ ہے. ہاں نہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں فیس بک پہ. ہمیں بھی بہت مزہ آیا آپ سے سن کے, نیشنل کالج کی یادیں تازہ کر دی آپ. چلے بہت شکریہ سر, بہت شکریہ, تھینک یو بہت سر. شکریہ, سلامت رہیں. جی کیا بات, کیا بات, واہ, بہت اعلیٰ, بہت شکریہ. انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی بالکل, مظہر کو بھی بلائیں گے کبھی, بالکل بلائیں گے. جی جی بہت شکریہ. مدر بھائی بہت پاپولر ہیں بھائی, مدر بھائی سن رہے ہیں بھائی. تھینک یو, جزاک اللہ, خوش ہوں. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. نسیم قریشی صاحب ہمارے ساتھ بڑے, ہمارے ماشاء اللہ سینئر ہمارے ہیں, اور سنتے ہیں ہمارے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں ماشاء اللہ.
تو بالکل جی یہ سلسلہ جاری ہے اور دیکھتے ہیں اب کون ہے لائیو کال پر. السلام علیکم. ہلو جی وعلیکم السلام. جی اچھا بابر ملک بات کر رہے ہیں. بابل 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 بادل کلاؤڈ. جی بولیں. آپ کی باتیں سن کے ہم پرانے اسکول کی یاد آ گئی. کیا بات ہے, زندہ باد. کیا بات ہے اسکول کی. وہ پٹی کا دور ہوتا تھا, لکھتے تھے ہمیں ٹیچر مارتے تھے بہت. وہ اچھا لگتا ہے نا دور, آج بھی یاد آتا ہے تو یادیں اچھی لگتی ہیں کہ بھائی وہ وقت کسی طرح واپس آ جائے, ہم لوگ اس وقت میں واپس چلے جائیں, چھوٹے ہو جائیں, اسکولوں میں کالجوں میں وہ وقت جو گزارا ہے وہ یاد آتا ہے. جی سر وہ بچپنا بہت یاد آتا ہے. ہاں معصومیت تھی, سادگی تھی, اور آپس میں جو ہے وہ کسی قسم کی نفرتیں نہیں تھیں, مل جل کے پیار سے رہتے تھے سب. بہت اچھا دور تھا. تو میں نے ابھی ایسے مون کیا آپ کا پروگرام دیکھا تو پھر میں نے بولا ابھی بیٹھا ہوا ہوں, اسی میں گھر بھی ڈیوٹی کرو. اچھا چلے بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی. اللہ حافظ جی جناب. اور اس کے ساتھ ساتھ خرم سلیم نے ہمیں جوائن کیا. کہتے ہیں السلام علیکم اینڈ السلام علیکم پاکستان, کیسے ہیں شعبی بھائی اینڈ گیسٹ صاحب, شو نائس ہے اینڈ گاڈ بلیس یو آلویز. تھینک یو, جزاک اللہ خرم سلیم, بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, آپ خوش رہیں, سلامت رہیں. رمضا ڈول نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم سر, ہاؤ آر یو. وعلیکم السلام, ٹھیک ٹھاک. اور سب لسنر اور ویورز کو میرا سلام. جی بالکل سلام پہنچ گیا رمضا ڈول, تھینک یو. اور کہ سر آپ کے اور آپ کے گیسٹ کو بھی میرا سلام. جی وعلیکم السلام. اس کے بعد سر آپ کا ڈے کیسا گزرا, آپ کا ڈے کیسا گزرا. دیکھیے یہ اردو ہے ہماری, آپ کا ڈے کیسا گزرا. اب یہ کامن ہو گیا, کامن سی بات ہے. دیکھیے یہ بھی کامن ہو گیا, یہ بھی عام سی بات ہو گئی, یہ عام سی بات ہو گئی. یہ بالکل صحیح بات ہے. اب تو بالکل, اب تو کہتے ہیں ہماری اردو میں بھی رومن گھس گئی ہے نا, ہم تو لکھنے میں اتنی وسعت پیدا کر لی ہے کہ انگریزی کو سمجھ گیا. اب تو باقاعدہ وہ ڈکشنری بن گئی نا, غلط عام الفاظ کی ڈکشنری, باقاعدہ ڈکشنری جو کہہ رہے بن گئی. تو صحیح الفاظ کو پوچھنا پڑتا ہے کہ یہ صحیح, غلط تو چل ہی رہے ہوتے ہیں. غلط تو چل ہی رہے. اچھا غلط چل وہ زیادہ عام ہو گئی, زیادہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط, جو ہم نے جو پڑھا تھا یہ لکھا ایسے لکھا ہوا تھا, آپ جو بتا رہے ہیں وہ غلط, وہ غلط ہے. حقیقت یہی ہوتا ہے, جو ہم صحیح بتاتے ہیں کہتے ہیں یہ غلط ہے, کہتے ہیں یہ غلط ہے. حقیقت یہی بات ہے. حمید گل صاحب جناب ساماد سے جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں, کہتے ہیں انہوں نے شعر لکھا ہے کہ جو بھی سچ تھا کہا نہ گیا, جو بھی سچ تھا کہا نہ گیا, جھوٹ ہم سے لکھا نہ گیا. کیا بات ہے سر. حمید گل صاحب بہت خوبصورت, ماشاء اللہ, بہت شکریہ جی. اور رمضا ڈول کہتی ہے میری طرف سے ایف ایم کی ٹیم کو, آپ کو اور آپ کے لسنرز کو اور ویورز کو ہیپی انڈیپینڈنس ڈے. تھینک یو, بہت شکریہ. آپ سب کو بھی بہت بہت جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد. اور خرم سلیم کہتے ہیں ہیپی انڈیپینڈنس ڈے. اس کے بعد یاسر جی, یاسر سعید صدیقی صاحب بڑے اچھے شاعر بھی ہیں, وہ بھی ہمیں جوائن کیا. اور کہتے سلام جناب, آپ دونوں کو محبت بھرا. وعلیکم السلام, محبت بھرا جی, وعلیکم السلام. اور اس کے بعد بھی ظہیر احمد کہتے ہیں کہ سر جب صحافت کی دنیا میں ایسی قدم رکھا تو آپ نے قدم رکھا تو اس وقت کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, ہم نئی نسل کو تھوڑا سا بتائیں کہ ہم نے کہ اب کی صحافت میں اور پہلے کی صحافت میں کتنا فرق آ گیا ہے. بہت فرق ہے اجمل صاحب. اچھا ہوا انہوں نے سوال پوچھا, اچھا سوال ہے. یہ ایکسپیرینس شیئر ہونے چاہیے, ہمارے سینئرس کو بھی چاہیے کہ وہ بتاتے رہیں, پروگرام اس طرح کے جو ہیں آپ کے اس میں آتے رہیں, بتاتے رہیں, یا کتابیں لکھیں یا مضامین لکھیں. لکھتے بھی ہیں لوگ, کرتے بھی ہیں, لیکن جتنا بھی موقع ملے یہ شیئر کرنا چاہیے. اس دور میں دیکھیں یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی. آج آپ کے پاس جو موبائل فون ہے جس میں آپ ساری دنیا کی خبریں واٹس ایپ پہ اور ٹویٹر پہ سب دیکھ رہے ہیں, شیئر کر رہے ہیں, یوٹیوب پہ ہر چیز دیکھ رہے ہیں, فیس بک پہ تو دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں, کہاں تھی ٹک ٹاک پہ آپ ہر چیز جو ہے فوراً دیکھ لیتے ہیں. ہم یہاں بیٹھے ہیں, امریکہ والا ہے کراچی کے حالات کو بہتر جان رہا ہوتا ہے کہ بھائی یہاں کیا ہو رہا ہے. کراچی والے کو نہیں پتا ہوتا, صحیح بات, باہر والے کو پتا ہوتا ہے. گھر میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں انہیں دنیا بھر کی خبریں ہوتی ہیں, دوسرے کمرے کی خبریں نہیں ہوتی کہ وہاں والدین کیا کر رہے ہیں یا بہن بھائی کیا کر رہے ہیں. صحیح بات ہے, بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے. تو ٹیکنالوجی نے ہمیں بالکل جو ہے وہ
بدل کے رکھ دیا ہے، ہماری صحافت کو بھی انداز بدل گیا ہے. پہلے ہمارے پاس جیسے ہم نے ذکر کیا پرنٹ میڈیا ہوتا تھا، اخبارات کا دور ہوتا تھا، اگلے دن خبر چھپنی ہوتی تھی، سارا دن ہم اس پہ محنت کرتے تھے یا کسی اسٹوری پہ کام کرتے تھے، یا رات گئے تک کوئی ایونٹ اگر ڈیولپ ہوتا تھا تو اس کو جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کام کر کے اگلے دن اس کو چھاپا جاتا تھا، اور جب وہ چھپ جاتا تھا تو پھر اب اس میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے یا وہ شاباش ملنی ہے تو وہ پورا ایک دن ہے، اس میں آپ کو جو ہے وہ شاباش بھی ملے گی، اور اگر غلطی ہوئی ہے تو سارا دن آپ کا ریکارڈ بھی لگے گا، اور اگلے دن یا آپ اس کی یا تو تصحیح کر سکیں گے یا اس کے اوپر آپ کو فالو اپ اسٹوری کر سکیں گے. اب تو آپ دیکھیں سب کچھ لائیو ہے، پل پل میں جو ہے وہ ٹکرز بدل جاتے ہیں، غلطی سے کوئی ٹکر چل جائے تو فوراً وہ ٹکر ہٹ جاتا ہے، دوسرا ٹکر چلنا شروع ہو جاتا ہے. اور ویڈیو آ گئی ہے، اب آپ کے پاس ویڈیو کوریج ہے، لائیو کوریج ہے، ایز لائیو کوریج ہے، تو ٹی وی چینل آ گیا، ڈیجیٹل میڈیا آ گیا. ایک تو ٹیکنالوجی نے، موبائل فون نے، کیمروں نے، جدید ٹیکنالوجی کو ایسے زندگی جو ہے وہ تیز رفتار کر دی، صحافت کو ماڈرنائز کر دیا اور بہت ساری آسانیاں پیدا کر دیں. اب ہم بہت ساری چیزیں فوراً ٹائپ کر لیتے ہیں، بولتے بھی ہیں. اب اکثر ہم جو لوگ بولتے ہیں وہ ٹائپ ہو رہا ہوتا ہے ساتھ ساتھ. وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایسے ایپس آ گئی ہیں جو ہمارے موبائل میں ہوتی ہیں. ہم جیسے اگر اردو میں کرنا ہے تو ایزی اردو یا اس طرح کی اور بہت ساری آپ کو ایپس ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور آپ بولتے چلے جائیں، وہ آپ کو کمپوز کرتا چلا جائے گا. پہلے یہ سب کچھ نہیں ہوتا تھا، پہلے ہاتھ سے ہم کاغذ پہ لکھتے تھے، پھر وہ ایک کتابت میں جایا کرتا تھا، وہاں پہ کتابت ہوتی تھی، اس کی غلطیاں ہوتی تھی، اسے ہم پروف ریڈنگ کہتے تھے. اس کو پڑھ کے پروف ریڈنگ کر کے ان کی غلطیوں کو پہلے درست کرایا جاتا تھا، پھر وہ ساری چیزیں چھپتی تھیں. پہلے اخبارات کے چھپنے کی مشینیں اور ہوتی تھیں، اخبارات کا پورا ایک میکینزم اور تھا، کتابت کا شعبہ الگ تھا، پروف ریڈنگ کا شعبہ الگ تھا. یہ ساری ان مراحل سے گزر کے آتے تھے. اب تو سب کچھ خود ہی آپ کر لیتے ہیں. اب تو وہ ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں، کمپیوٹر آ گیا، اور کمپیوٹر میں بھی آپ دیکھیں شروع کا کمپیوٹر کچھ اور تھا، اب جو کمپیوٹر کے ورژنز ہیں وہ بہت ایڈوانس ہیں اور بہت ساری چیزیں صحافت میں آگے آ گئی ہیں. اور اب آنے والے دور میں تو آپ شاید جو اینکرز ہیں یا جو پروڈیوسرز ہیں، جو رپورٹرز ہیں، ان کی جگہ پہ آپ اے آئی دیکھیں گے کہ وہاں پہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے جو ہے وہ آپ تک خبریں پہنچائی جائیں گی. ابھی بھی مختلف چینلز نے یہ کام شروع کر دیا ہے، پاکستان میں بھی کچھ چینلز نے یہ تجربہ کیا ہے، تجربہ کامیاب بھی ہوا ہے. ظاہر ہے ابھی اس میں خرچہ زیادہ ہے لیکن یہ کام شروع ہو گیا ہے اور آنے والے دنوں میں بہت تیزی سے ہوگا اور سستا بھی ہو جائے گا. تو مختلف چینلز، ریڈیو سارے جو ہیں وہ آرٹیفیشل چینل پہ اے آئی اینکرز کے ساتھ آپ کے سامنے بیٹھے ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ اجمل شوبی صاحب کی جگہ پہ یہاں انہیں کی شکل کا کوئی اے آئی اور ہماری جگہ پہ کوئی دوسرا مہمان بیٹھا ہو اے آئی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ٹیکنالوجی کے ساتھ آگے آسانی بھی ہوئی ہے اور بہت ساری چیزوں میں جو ہے وہ آسانیاں اور ٹیکنالوجی آگے آنے سے گڑبڑ بھی ہوئی ہے، کیونکہ اب اس میں جو نیگیٹو مائنڈڈ لوگ ہیں وہ بہت مس یوز بھی کر رہے ہیں ٹیکنالوجی کو. کہ آپ دیکھیں نا کہ بہت سارا جو ڈس انفارمیشن کا سلسلہ ہے وہ پہلے نہیں ہوتا تھا پرنٹ میڈیا کے دور میں، وہ اب اس دور میں آیا ہے جب سے ٹیلی ویژن اور خاص طور پہ جو ڈیجیٹل میڈیا آیا. تو اب ایک سیلاب ہے ڈس انفارمیشن کا جس میں سے یہ ڈھونڈنا مشکل ہوتا ہے کہ صحیح اصل خبر ہے کیا. صحیح بات ہے، اصل خبر دب جاتی ہے اور اس کا جو پروپیگنڈا ہے، جو ڈس انفارمیشن ہے، وہ اتنی تیزی سے پھیلتی ہے کہ وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سچ ہے. تو اب سچ اور جھوٹ کے درمیان تمیز کرنا اور لوگوں کو بتانا یہ مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ اس میں جو ایسے عناصر ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے مقاصد ہوتے ہیں، تو وہ اس طرح کی ٹیکنالوجی کو زیادہ استعمال کر رہے ہیں اور جو اچھے سنجیدہ ذمہ دارانہ صحافت کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے مشکلات ہیں. عبدالوسیع قریشی بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. کیا بات ہے بھائی، کیسے ہیں وسیع بھائی آپ؟ اور کہتے ہیں سارق بھائی مزاج گرامی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش سلامت رکھے. کہ گزشتہ دنوں ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، سب دوستوں کو تشویش ہوئی تھی اور اس کے بعد یہ اب روبہ صحت ہیں. بڑا خوش نصیب ہے کہ اس کے گھر پہ لوگ گئے ہیں. ہماری ٹانگ ٹوٹی، ہمارے پوچھنے کوئی بھی نہیں آیا تھا. لوگ سمجھتے ہیں کہ گزر گئے ہوں گے تو پھر چلے جائیں گے کندھا دینے. وہ یہی ہمارے یہی تو مسئلہ بس یہ یہاں تو یہ ہے کہ اس بیچارے کہ اللہ اس کو صحت دے، اس کے ذرا سے سلامت رکھے. ہمیشہ مسکراتے ہوئے ملتے ہیں اور ہمیشہ بہت اچھی اچھی خبریں. بڑے پرانے ہمارے دوستوں میں بہت ماشاء اللہ، بہت ایک عرصہ آغاز میں بھی ہمارے ساتھ ساتھ بہت رہا. شوبز کی دنیا کے تو بھائی چیمپئن ہیں اور بڑے بڑے جو فنکار ہیں ہمارے، جو آرٹسٹ ہیں ڈراموں کے، فلموں کے، وہ تو ان کی بدولت ہی یہاں بالکل بہت سارے بے شمار لوگ ہیں، بے شمار ایسے لوگ ہیں. اچھا، اس کے بعد ہمیں جوائن کیا محمد فیصل، ایڈوکیٹ ہے ماشاء اللہ، اور کہتے ہیں السلام علیکم براؤ، کیا حال ہیں آپ کے؟ اللہ کا شکر جی، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں میں. آپ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ بڑے دن بعد فیصل آپ نے ہمیں جوائن کیا اور آپ سنیں آپ کی وکالت کیسی چل رہی ہے ماشاء اللہ سے. اس کے بعد مظہر رضوی نے ہمیں جوائن کیا اور ہمارے ساتھ موجود ہیں. کہتے ہیں میں نے بھی تینوں سیگمنٹ کیے ہوئے ہیں، ریڈیو، ٹی وی اور پرنٹ میڈیا، اور سالک بھائی نے بھی، ہم نے اکٹھے کام بھی کیا ہوا ہے. اور ابھی کچھ دن پہلے یہ ہماری 2-4 دن پہلے ہی ملاقات ہوئی تھی ہماری، اور انسان ہیں اور بڑے زبردست انسان ہیں. درست فرما رہے ہیں. کچھ دن پہلے سینئر انفارمیشن میں ہم اکٹھے ہوئے تھے، وہاں بیٹھے ہوئے تھے.
डायरेक्टर जनरल हैं सलीम साहब, उनके हाँ, सलीम साहब बड़े तो माशाल्लाह वहाँ पे ये भी आया तो मुलाकात हुई और जिक्र भी होता रहा, बल्कि ये बता रहे थे कि काफ़ी कुछ जो प्रोग्राम्स ये करते हैं तो उसमें हम मज़ीद क्या जिद्दत लाने वाले हैं, कौन से टॉपिक्स हैं, तो अच्छा डिस्कस करते रहते हैं, मशवरा भी होता रहता है और हमेशा जो है वो भाइयों की तरह मिलते हैं। बहुत ही पुरखलूस इंसान हैं और सबके साथ जो है वो बहुत अच्छी तरह पेश आते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। उसके बाद मज़र कहते हैं जनाब सेंड मी सेल या लाइव नंबर, कॉल लाइव नंबर जो है लाइव, हमारा कॉल लाइव का नंबर जो है 11111 है। अगर आप मोबाइल से मिलाएंगे तो आपको 0 to 1 पहले मिलाना होगा, उसके बाद मिलाएंगे 11111 और अगर लैंडलाइन तो अब तो पैसे कहीं गए हैं कहीं नहीं है तो अब उसको वो सिंपल अब मिलाएंगे 11111 आते हैं लाइव कॉल की जानिब, देखते कौन है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं शाइना, खैरियत से हैं जी। ये सालिक मजीद साहब हैं हमारे माशाल्लाह बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं माशाल्लाह। बिल्कुल आप जी पूछें। वालेकुम अस्सलाम। जी सॉरी, मिली नगमा बिल्कुल चलाएंगे, बिल्कुल चलाएंगे, मिली नगमा बिल्कुल सुनाएंगे आपको, खूबसूरत सा एक मिली नगमा, क्योंकि आज एक दो चलाएंगे, मिली नगमे चलाएंगे बस अब आज। तो ज़ाहिर है ये वक्ती मिली नगमों का है और बिल्कुल इस वक्त सुन्नत बनता है। जी ज़रूर, शुक्रिया, ख्याल रखिएगा, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। जी जनाब बिल्कुल, और 11111 पर आप यकीन हमें कॉल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम खिताब लाला, कैसे? ठीक ठाक हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का करम है जी आपका सेहत ठीक है। आप बताइए। मैं सालिक मजीद साहब को खुश आमदेद और सलाम पेश करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। सर बात ऐसा है कि आप लोग जो है ना बड़े लोग हैं और हम जाहिल आदमी हैं, तो उर्दू ठीक तरह आती है लेकिन फिर भी चलो कुछ तबादला ख्याल हो जाए। नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है, हम भी आपकी तरह हैं और आप भी इतनी अच्छी उर्दू बोल रहे हैं माशाल्लाह। अच्छा, सहाफत का पेशा जो है ना उसका मिसाल है सारबान का। सारा कारवान के महार उनके हाथ में होते हैं। हुकूमतें चेंज करना उनका काम है, गिराना बनाना, और वो अच्छा पेशा है अगर अच्छे तरीके से इसको निभाए। बाकी ये हम लोग अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारते हैं जी कि सलेट तख्ती का जमाना जो है ना वो हम लोग भूल गया और उसको छोड़ दिया। क्या बात है, वाह वाह। बिल्कुल सही कह रहे हैं, दुरुस्त फरमाया। उसमें ये था कि भाई गलती की गुंजाइश थी, तख्ती पे लिख दिया, सलेट पे लिख दिया, मिटा दिया। सही बात है। अभी सलेट तख्ती बीच से निकल गया। सलेट अभी सिर्फ मुर्गे के नर्ख बताने के लिए लटकाया जाता है। वाह वाह वाह, क्या बात है, कि जिंदा मुर्गी इतने की है, जिंदा ब्रायलर इतने का है और बाकी जो है गोश्त इतने का है। क्या बात है, जबरदस्त। अच्छा, मैंने तो कोशिश किया अजमल खान शोभी साहब के लिए हाथ का लेके हुआ एक लिफाफा खत दे दिया, लेकिन मैंने सोचा कि मैंने इसके लिए ग्राम गुजरेगा। अच्छा, नहीं क्यों ग्राह हो जाएगा, आप लिखें। नहीं खिताब लाला ने मैं बाकायदा खत लिखा, मैं खत आया, बाकायदा में खत आया माशाल्लाह। खिताब लाला हमारे बड़े सीनियर माशाल्लाह, बड़े सीनियर हमारे सुनने वाले हैं माशाल्लाह, हमारे बड़े बुजुर्ग हैं माशाल्लाह, बड़ी मोहब्बत करते हैं। अच्छा, बात ऐसा है कि अभी हम लोग जो है ना ये शिकवा भी करते हैं कि वक्त जो है ना बड़ा तेजी से आगे जा रहे हैं जी, और महंगाई है। अभी आप ये अंदाजा लगाएं कि सलेट का खर्चा ज्यादा था या अभी रफ कापी का खर्चा ज्यादा है। क्या बात है, सही कह रहे हैं। बच्चे जो है ना कापी जो है ना एक सफा लिखते हैं दूसरा छोड़ते हैं, ऐसा लकीरें खींच के कबाड़ी को दे देते हैं। सही बात है। तो सलेट से एक तो महंगाई का जो है ना मसला हल था। दूसरा बात हमें वालिदैन का गलती है कि ये सोचते हैं कि बच्चे को सरकारी स्कूल में नहीं भेजते। सरकारी स्कूल में जो है ना तरबियत याफ्ता असातिज़ा होते हैं। सही बात है। ये प्राइवेट स्कूलों में जो सारी बच्चियाँ होती हैं
उनको खुद का पता नहीं होता कि मेरा क्या जिम्मेदारी है, सही बात है। बच्चे को क्या समझा देगा। बाकी रहा इंग्लिश की बात, हम लोग सोचते हैं कि भाई अपने बच्चे को ऐसे स्कूल में दाखिल करते हैं कि पर अंग्रेजी बोले। सही बात, बिल्कुल सही बात। उसके लिए आप जो है ना एक बच्चा यहाँ से ले गए बरतानिया, 2 महीने बाद वापस लाए, तो उसको देख रहे कि वो कैसा पर से अंग्रेजी बोलेगा। बिल्कुल सही बात है, माहौल की बात है ना, माहौल की बात है। सही कह रहे हैं। बाकी इल्म उसके पास नहीं होगा। सही बात है। आप जो है ना ये बड़े इलाकों में, दोष इलाकों के वहाँ के स्कूल के बच्चे से कि गाय के कितने टांगे, उसको ये पता नहीं होगा। सही बात है। हाँ, बाकी जो है ना काऊ एलिफेंट तो बोल लेगा, लेकिन उर्दू में बोलो उसको ये पता नहीं होगा। सही बात है, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। तो भाई आप लोगों को तो मैं नहीं समझा सकता हूँ, इसलिए कि सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है। नहीं, आपका तजर्बा जो है वो बहुत अनमोल है और आपका तजर्बा बहुत अहमियत का हामिल है। ज़ाहिर है कि प्रैक्टिकल ज़िंदगी में जो आदमी सीखता है वो शायद किताबों से सीख कर उस तरह अमल नहीं कर पाता, लेकिन जो दुनिया में, ज़माने में जो सीखता है ना इंसान, वो ज़्यादा अहम होता है, वो प्रैक्टिकल होता है, वो सच पे मबनी होता है। बाकी ये लिखने का काम जो है ना, ये मोबाइल ने कैमरे का काम ख़त्म कर दिया, लिखाई का काम ख़त्म कर दिया। अभी जो है ना हाथ का कलम का जो है ना ज़रूरत ही नहीं रही। इसी तरह इससे अभी जब हम लोग अपना रास्ता छोड़ते हैं तो और भी मुश्किलात होगी। सही बात है। हम लोग तो कर रहे तरक्की, लेकिन ये इधर जो है ना बेरोजगारी भी है, तरक्की बढ़ा रहे ना। बिल्कुल सही बात है। जो 200 आदमी एक खुदाई करता था, अभी एक मीटर जो है ना 2 घंटे में कर लेते हैं। सही बात है। अब अपनी स्किल बढ़ानी पड़ेगी, अपने हुनर को बढ़ाना पड़ेगा, मशीन चलाना सीखना पड़ेगा। या देखें ना, हमारे दौर में भी ये हुआ सहाफ़त में कि मैंने भी जिक्र किया कि पहले किताबत हुआ करती थी, वो सारे कातिब जो हैं वो जब कंप्यूटर आया तो वो बेरोज़गार हो गए थे। उस वक्त या तो उस वक्त उनको ऑप्शन दिया गया कि अब आपको हम तरबियत देते हैं तो आप कंप्यूटर चलाना सीख जाएंगे तो आपकी नौकरी कायम रहेगी। कुछ लोगों ने सीख लिया, कुछ लोग छोड़ गए, कुछ लोग इस फील्ड को ही छोड़ गए, और कुछ लोगों ने अपने आप को जो है वो तरबियत हासिल करके वो आज तक जो है वो कंप्यूटर के शोबे में लगे हुए हैं, काम करते हैं। तो इस तरह जज्बा होता है कुछ का सीखने का, या कुछ की उम्र होती है, या कुछ की सलाहियत होती है, वो तब्दीली जो आती है टेक्नोलॉजी के साथ, उसको अपने साथ जो है वो लेके चलते हैं, सीख जाते हैं तो वो आगे चलते रहते हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, अब ये हमारे लिए अजनबियत है, अजनबी चीज़ है, हम नहीं कर सकते, तो वो फिर कोई और शोबा इख्तियार कर लेते हैं, उस काम को छोड़ देते हैं। सर अभी जो है ना शौक वाली कहानी नहीं रही, अभी जो है ना ज़रूरत वाली बात आगे बढ़ रही है। सही कह रहे हैं। चाहे सहाबत हो या कोई, महंगाई ने हालात ऐसे कर दिए हैं हर शोबे में, हर इंसान के लिए। ये जो है ना ये शमा अभी चमचमाने लगे हैं। अब भी अगर हालात को काबू नहीं किया, हम लोगों ने सरकारी स्कूलों की तरफ तवज्जो नहीं दी, ये कुछ प्राइवेट स्कूलों के पीछे भागते रहे और यही सोचते रहे कि भाई 200 रुपए दे नकल करा लेंगे। सही बात है, सही बात है, सही कह रहे हैं। तो सारा निज़ाम उसी ने खराब कर दिया। ये मुआशरा खुद नहीं बनते, हम और आपसे बनते हैं। और ये ज़िंदगी हमने खुद ही मुश्किल बना ली है। आप ठीक कह रहे हैं, जितनी सादा ज़िंदगी रखेंगे उतना आसान है अपने वसाइल के मुताबिक। इसलिए कहते थे ना कि जितनी चादर हो उतने पाँव फैलाओ। तो अब अगर जो हालात हैं उसमें आमदन कम है और अखराजात ज़्यादा हैं, तो हमें सोचना पड़ेगा कि भाई कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम अपनी ज़िंदगी में से निकालेंगे तो हमारी ज़िंदगी आसान होगी। अगर हमें आपने जो बातें की हैं बहुत सच्ची बातें हैं, बिल्कुल दिल को लगी। मैंने आप लोगों का ले लिया। नहीं, बहुत अच्छी बात की खिताब डाला आपने, बहुत अच्छी बात की। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। तो हमीद गुल साहब आए थे। जी जी बिल्कुल, अभी आएंगे हमीद गुल साहब। कुरैशी साहब दोनों को मैं सलाम पेश करता हूँ। जी जी। और गुलशन इकबाल वाले का इकबाल बुलंद हो। सही बात है, गुलशन इकबाल वाले का। चलो ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। किताब डाला माशाल्लाह, बड़े सीनियर में और बड़े सीनियर माशाल्लाह हैं, और बड़ी मोहब्बत से बात उनकी बातों में एक दुख भी है, एक उनकी बातों में एक अपनायत भी है, और उनकी बातों में ये है कि भाई किसी तरीके से चीज़ों को ठीक किया जाए। इन्होंने बाकायदा मतलब ख़त लिखा, हमें बाकायदा खत आज के दौर में तो आज के दौर मालूम हो गया, इन्होंने बाकायदा ख़त लिखा और ख़त मतलब भेजा उन्होंने, बाई पोस्ट ख़त आया वो। मतलब वही बात है कि बंदा उससे ज़्यादा उस पर, और ख़त पे टिकट ही में
30 रुपए के टिकट लग गए थे उसमें। नहीं ये आज का उनकी हफ्ता मोहब्बत है, उनके ये जज्बा है, मोहब्बत उनकी और मोहब्बत है। उन्होंने इसका इजहार भी किया खत लिख के। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नदीम गुलशन इकबाल, जिनका ये भी जिक्र कर रहे थे कि गुलशन वाला के इकबाल बुलंद, दो भी एक नदीम साहब हैं हमारे लिसनर हैं, और जनाब कहते हैं कि तुम मेरे एजाज़ को ऐसे दोस्त बुज़दिली ना समझ, तुम मेरे एजाज़ को ए दोस्त बुज़दिली ना समझ, मैं एक आन में सब कुछ उलट भी सकता हूँ। क्या बात है भाई, क्या शोभी जी, आपकी और मोअज़्ज़िज़ मेहमान की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत खूबसूरत जी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत थैंक यू वेरी मच। और इसके साथ साथ अब आते कुछ और कमेंट जो है वो शामिल कर लेते हैं। मोहम्मद फैसल जनाब एडवोकेट जो वो के नाम से मौजूद कहते हैं, थैंक्स अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, आपकी दुआ और कब मुलाकात हो रही है, और वकालत अच्छी चल रही है माशाल्लाह से, आपसे मिलने की चाहत है विद ओन कप टी, इंशाल्लाह ज़िंदगी तो आपसे मुलाकात होगी ज़रूर। फैसल बहुत अच्छा हो गया आपसे मुलाकात को। इमरान खालिद खान ने भी ज्वाइन किया और कहते हैं अस्सलाम वालेकुम शोबे भाई। वालेकुम सलाम जी, और कैसे हैं जनाब? मैं ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआ से ठीक ठाक हूँ, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आते अपने एक और कॉलर के पास और देखते कौन है। 111 पर अस्सलाम वालेकुम। आने से पहले चले गए, देखिए कभी कभी ऐसा भी होता है। यूँ करते एक मिली नगमा शामिल कर लेते हैं, तो फरमाइश भी थी एक मिली नगमा। और शाइना जी आप इस वक्त हमें सुन रही हैं तो आपकी फरमाइश भी थी, और एक खूबसूरत मिली नगमा नैयर नूर की आवाज़ में जनाब, बल्कि ये मैं सुनवा रहा हूँ आपको नैयर नूर की आवाज़ में, सोच रहा हूँ ये नगमा होना चाहिए तो ज़्यादा है, या शबनम मजीद की आवाज़ में सुनाती है खूबसूरत सा नगमा। और बात परचम की हो रही है इसमें कि हमारा परचम ये प्यारा परचम की बात मैं अभी कल भी लास्ट अपने प्रोग्राम में बात कर रहा था कि अब हम झंडियाँ लगाते तो बहुत है, झंडे भी लगाते हैं, झंडियाँ भी लगाते हैं, बड़ा पुरजोश अंदाज में मनाते हैं, मगर दूसरे 14 अगस्त गुजरने के बाद वही झंडियाँ, वही झंडा हमारा। इस पे हम बात करेंगे। आप मिली नगमा सुना रहे हैं कि 15 अगस्त भी मनाया गया था, वो इश्तहार बना था एक। अच्छा, तो उस पे लोगों ने बड़ा इतराज किया कि भाई इश्तहार के अंदर कि भाई ये 14 अगस्त तो मना रहा है, 15 अगस्त क्यों मना रहा है? क्योंकि लोग समझ जाते दूसरे मुल्क का मना रहा है। सही बात। तो उसमें कहा कि 15 अगस्त की सुबह सब आइएगा, मैं बताऊंगा कैसे मनाना है। तो सब लोग मोहल्ले में इकट्ठे हुए और वो निकला जिस तरह से 14 अगस्त में तैयारी करके निकला था, 15 अगस्त की सुबह भी निकला, और फिर वो उसके हाथ में बैग था कि वो जो झंडियाँ नीचे गिरी हुई थी उनको जमा कर रहा था ताकि बेहुरमती ना हो, बेअदबी ना हो। यही बात मैं कहने वाला था, मैं यही बात, इस नगमे के बाद बात करते हैं, बिल्कुल यही बात मैं कहने वाला था। और यही बात मैंने अभी अपने लास्ट 2-3 प्रोग्रामों में भी कही है कि हम बड़ा जोश दिखाते हैं, बड़ा जज्बा दिखाते हैं, मगर जब सुबह होती है ना दूसरे दिन, तो वही हम गटरों में, लानियों में, नालियों में घूम रहा होता है, पैरों के तले हमारे रोंद के हम अपने परचम, कौमी परचम को, जबकि ये कानून भी बाकायदा बिल्कुल है। कानून है। इसमें और भी बात करनी है कि मुख्तलिफ कलर्स की झंडियाँ क्यों होती है। चलिए इस पर बात करते हैं, हम इस खूबसूरत नगमे के बाद बात करते हैं इंशाअल्लाह। Listen and watch. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. हमारा परचम ये प्यारा परचम, जी हाँ बिल्कुल वाकई प्यारा परचम, और परचमों में सबसे हसीन परचम हमारा परचम। हमें ज्वाइन के हमारे बहुत प्यारे से दोस्त जो कि पाकिस्तान में नहीं हैं मगर जहाँ भी हैं हमारे दिलों में हैं, हमारे साथ हो। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जनाब सैयद असफर इमाम साहब जो कि यूएसए में होते हैं, हमें ज्वाइन किया, कहते बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया असफर भाई। हमारे साथ मौजूद है सालिक मजीद साहब, शायद इनकी वजह से आज आपने ज्वाइन कर दिया हमें। अस्सलाम वालेकुम असफर भाई, बहुत शुक्रिया। कैसे आप सुनाएं, आपके क्या कुछ कहना चाहेंगे हमारे आज के प्रोग्राम? अगर आपने सुन लिया है, थोड़ा बहुत सुना है तो ठीक है, वरना सुन के थोड़ा सा अपनी राय ज़रूर हमें दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। आते हैं लाइव कॉल की जानिब, और जनाब उसके साथ फिर हम कुछ देखते कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है, खैरियत से? सर मुझे एडमंड शोभी कहते हैं, मैं और कौन सा शोभी जिसको कहूँगे कि मज़र लाइन पर है? बस ठीक ठाक है सर, आपकी दुआ चाहिए। आप सुनाएं कैसे हैं, खैरियत से हैं? तो हम क्या बेकार जीरो हैं क्या? अबे ये गलत बात है भाई, एक को मतलब वो नजर आए तो उसको हीरा कह दिया। इनके साथ बैठ के तो आदमी चमकेगा ना यार। अबे यार ये गलत बात है, ये तो मुंह देखी बात होगी इस पर सर। बहुत अच्छा, सही बात है।
تو رات کے راہی ہیں, آپ کہاں سوئیں گے جلدی. بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. بالکل بالکل. اچھا میں تو عموماً اپنے پروگرام میں اکثر و بیشتر جو میلی نغمہ میں شامل کرتا رہتا ہوں. میں کہتا ہوں حب الوطنی, محبت وطن سے محبت کے صرف ہمیں 14 اگست کو, 23 مارچ کو, 6 ستمبر کو, 11 ستمبر کو, اس کے علاوہ کبھی نہیں ہوگی. ہماری محبت کبھی جاگتی ہے. اچھا. سر اللہ کا شکر, میں بھی ماضی میں سنگر رہا ہوں. میں بھی سنگر رہے ہیں, وہ بھی کالج کے زمانے میں, تو کس کے لیے گاتے رہے وہ نہیں بتائیں گے. یہ وہ تو الگ بات ہے, وہ الگ بات ہے. اچھا سر میں نے پتا شوبز میں, میری شوبز میں ابتدا جو ہوئی, میں نے گٹار سے ابتدا کی تھی. گٹار سیکھنا شروع کیا تھا میں نے شوبز میں. پہلا کام جو میں نے کیا تھا, میں نے گٹار نہیں ہوتی تو علی حیدر کیا کرتا. میں نے کیسٹوں میں جھنکار بجائی ہے میں نے. علی حیدر صاحب جو ہے کیسے آگے نکلتا ہے, پرانی گٹار میں. پرانی گٹار, کیا بات ہے, زبردست سر, زبردست. ہاں جینس تو پرانی چل ہی رہی ہے, گٹار کا ذکر ساتھ ساتھ آ گیا بس. ارے سر تھینک یو سر, مزہ ہے. میں سوچ رہا تھا, میں نے کہا یار مظہر کی کال آنی چاہیے. مظہر کی کال آئی گئی. تھینک یو اپنا خیال رکھیے کہ مظہر. تھینک یو, جزاک اللہ. اوکے تھینک یو, اللہ حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. جی دیکھیے جی کال ملے, مظہر بھی لائن پر آ گئے. مظہر کی لائن صحیح ہے ویسے نا. مظہر بہت ایکٹیو ہیں, بہت ہی متحرک ہیں. میں تو ہمیشہ دیکھتا ہوں, کبھی اسلام آباد میں, کبھی پاکستان میں, کبھی پاکستان سے باہر. یہ پتہ نہیں اتنے ایونٹ کرتا ہے یہ بندہ, بھی کمال ہے. انسان نہیں ہے, جین ہے یہ. ایسے لگ رہا ہے مجھے, ایسے ہی لگ رہا ہے, کچھ ایسے ہی سلسلہ ہے. خیر بہرحال جی ہمارے ساتھ موجود تھے ہمارے بہت پیارے سے دوست, جن کا میسیج بھی آپ سن رہے, ذکر بھی چل رہا تھا. جرنلسٹ بھی ہیں, اینکر بھی ہیں ماشاء اللہ, رائٹر بھی ہیں, سنگر بھی ہیں. اور آتے ایک اور کالر کے پاس. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. کوئی بات نہیں جی, کبھی کبھی ہو سکتا ہے سگنل کی وجہ سے بھی کبھی کبھی آواز نہیں جاتی, یہ بھی ہوتا ہے کبھی. اور کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ ملا کے دیکھ رہے ہوتے کہ یار کون بول رہا ہے. آپ کے پروگرام میں ایسے بھی لوگ آ جاتے ہیں جو کال تو مل جاتی ہے ان کی, لیکن کوئی اور مخلوق ہوتی ہے. یہ بھی بات تو سچ ہے سر, بات تو سچ ہے, بات تو سچ ہے. اچھا خیر ہم وہ آگے کال پہ بعد میں چلتے ہیں. ہم وہ پرچم کی بات ہو رہی تھی, وہ پوری بات ابھی تک ہوئی نہیں. رنگ برنگی جھنڈیاں کیوں مارکیٹ میں دکھ رہی ہیں, اور بچے لے لیتے ہیں رنگ دیکھ کے, اور اس کے بعد وہ لگتی ہیں بھائی ہمیں ایک ہمارا کلر ہے پرچم کا, اور ہمارے سے اپنے پرچم کے کلر کو ہی ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. تو ایسا کیوں, مطلب اس پہ کچھ سرکاری طور پہ جو ہونے چاہیے کیوں ایسا کیوں نہیں ہے؟ سرکاری طور پہ چیک اینڈ بیلنس تو ہے, لیکن یہ لاپرواہی ہو رہی ہے. اور اس میں جن لوگوں کا ادارہ ہے, جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے, وہ اپنی ذمہ داری سے کوتاہی برت رہے ہیں, غفلت برت رہے ہیں, یہ کہہ سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے ملک کا پرچم جب وہی ہے نا, تو وہی پرچم ہونے چاہیے, اب بجائے نیلی پیلی جھنڈیاں لگا کے رنگ برنگی. اگر آپ کو کسی اور کلر کی جھنڈیاں اچھی لگتی ہیں تو کم از کم اس پہ پھر یہ چاند تارا بنا بنائیں نا, اس کو آپ ویسے رکھ لیں. رنگ برنگی جھنڈیاں ویسے بھی تو لگتی ہیں برتھ ڈے وغیرہ پہ, تقریبات میں, سیلیبریشن میں, وہ آپ لگا لیں, شوق پورا کرنا. لیکن پرچم کی جو حرمت ہے, جو اس کا تقدس ہے, وہ پامال نہیں ہونا چاہیے, اس کا خیال رکھنا چاہیے, اور اس کے جو ہے وہ بالکل احتیاط برتنی چاہیے حقیقت. اچھا اس کے علاوہ پھر یہی لوگ وہ جو 15 اگست والی بات تھی, وہ ذرا پوری بتائیں لوگوں کو. یہ ایک اشتہار تھا, اس میں یہی میسیج دیا گیا تھا کہ 14 اگست تو ہم مناتے ہی ہیں, لیکن اس دفعہ 15 اگست بھی منائیں گے. تو لوگ بڑے حیران ہوئے. لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ 15 اگست منانے والا مطلب یہ ہے کہ یہ شاید پاکستان کا جشن نہیں منا رہا ہے, یہ کسی اور ملک کا جشن منانا چاہ رہا ہے, تو اس کی تو پٹائی کریں گے, اس بندے کو چھوڑیں گے نہیں. سب لوگ اس کی پٹائی کرنے کے ارادے سے باہر نکل آتے ہیں, اور وہ 15 اگست کو اسی تیاری کے ساتھ, جس طرح 14 اگست کو نکلا تھا, تیار ویار ہو کے آتا ہے باہر, اور اس کے ہاتھ میں بیگ ہوتے ہیں, اور کہتا ہے کہ آؤ 15 اگست مناتے ہیں. تو وہ 15 اگست کیسے مناتا ہے, وہ جا کے جتنی جھنڈیاں نیچے گری ہوتی ہیں, پاؤں میں آ رہی ہوتی ہیں, ان کو بچاتا ہے اور ان کو بیگ میں اٹھا کے رکھ لیتا ہے. کہتا ہے 15 اگست ہم اس طرح منائیں گے کہ ہم اپنے اس جھنڈوں کی اور اپنے جھنڈیوں کی بے حرمتی نہیں ہونے دیں گے. تو یہ بھی ایک اس نے میسیج دیا کہ 15 اگست کو بھی ہم اسی طریقے سے باہر نکلیں اور اپنی جھنڈیوں کو سمیٹیں جو ہم نے کل لگائی تھیں, ان کو پاؤں میں نہ آنے دیں, ان کو نہ
बेरुमती ना हो, कि बेअदबी ना हो। और इसके लिए यकीनन कि हम खुद भी ज़ाती तौर पर फर्दन भी ये काम कर सकते हैं, अपने अपने घर में काम कर लें। अपने घर में जब अपने घर में झंडी लगाई, अपने मोहल्ले में अपनी गली में हमने लगाई हैं, झंडियाँ लगाई हैं, झंडे लगाएं। झंडा तो होता है कि हम उतार लिए, चलो कभी होता है उतार के तय करके रख देते, चलो ये ठीक है, या लगा भी रहा। मगर झंडियाँ जब वो बारिश हो जाती है या कुछ होते हैं, झंडियाँ भी अजमल भाई, और झंडे भी हम देखते हैं कि बाद वो फट जाते हैं और लोग उतारते नहीं हैं उनको, और वो बहुत ही अजीब से और बहुत से बुरे लग रहे होते हैं। उनको जो है आप आराम से, जितनी मोहब्बत से आपने उस झंडे को खरीदा, लगाया या तैयार किया और खुद उसको जो है वो अच्छी जगह पे आपने उसको आवेजा किया, लगाया, लहराया, तो अब उसके बाद उसको उसी तरीके से, उसी मोहब्बत से आप एहतराम से उतार भी लीजिए और उसको रख लीजिए। बिल्कुल सही बात है। वतन से मोहब्बत सिर्फ एक दिन या मखसूस दिनों में वतन से मोहब्बत है। हुब्बुल वतनी का जज्बा सिर्फ महदूद नहीं है दिनों के हवाले से कि 14 अगस्त को होगा, 23 मार्च को होगा, 6 सितंबर को होगा, 11 सितंबर को होगा। इन्हीं दिनों में हमने हुब्बुल वतनी दिखानी, हम पाकिस्तानी हैं, उसके बाद फिर पाकिस्तानी कहानी। झंडा लहराने से तो मसला हल नहीं होता, हमें अपने मुल्क को ग्रीन और क्लीन भी तो करना है। तो ग्रीन कैसे करना है? आजकल तो बहुत अच्छा मौसम है, शजरकारी करें, दरख्त लगाएं, पौधे लगाएं और सब बच्चों से लगवाएं। और क्लीन कैसे करना है वो तो बताने की जरूरत नहीं है। जिस तरह अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं, इसी तरह अपने घर के बाहर अपनी गली को, अपने मोहल्ले को और अपने इलाके को भी साफ रखने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। सबको करना चाहिए। इसमें हमें इस बात का इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि फ़लाँ इदारा आएगा, फ़लाँ हुकूमत आएगी और फ़लाँ लोग आएंगे तो ये काम होगा। भाई हमें खुद भी अपनी मदद, आप भी अपने इलाकों को साफ सुथरा रखने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। कचरा फैलाता कौन है? कोई दूसरा तो आगे हमारे मोहल्ले में कचरा नहीं फैलाता, हम ही लोग अपने गली मोहल्लों को जो है गंदा करते हैं या कचरा फैलाते हैं, या जो भी वहाँ पे सफाई सुथराई के मुंतज़िम है वो नहीं कर पाते। तो हमें इस पर थोड़ा सा खुद भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए मिलजुल कर भी चीज़ों को बेहतर बनाना। क्योंकि आमतौर पर होता है हम कचरा की अपना घर साफ करते हैं और घर से गेट से कचरा निकाला बाहर फेंकते हैं। अच्छा, ये तो घर की बात है ना कि चलिए घर साफ किया, गेट से बाहर रख दिया। तो ये तो हम लोग फ्लैटों में रहते हैं, अपार्टमेंट्स में रहते हैं, ऊपर से जो फेंकते हैं। अच्छा, मैं पता एक जगह मैं गया, मैं किसी दोस्त के यहाँ गया तो मैं नीचे खड़ा, उसने कहा यार मैं ऊपर इशारा कि मैं अच्छा भी आता हूँ, मैं नीचे खड़ा हुआ था और ऊपर से किसी ने कचरे की थैली फेंक दी, ठक करके मेरे सर पे लग गया। बहुत ही बुरा है। तो ये अजीब, मतलब ये देखिए लोगों का ये हाल है। बाद में वो ऊपर से आप देखेंगे वो ऊपर से क्या कहेगा, सॉरी, एक लफ्ज कहेगा सॉरी, और उसके बाद वो मसला खत्म। ऐसा तो नहीं होता ना। मतलब सीखना चाहिए कि भाई दूसरे का ख्याल करना चाहिए। हमारा तो मजहब दीन सिखाता ही ये है कि आपने दूसरों को तकलीफ नहीं देनी, आपने दूसरों की सहूलत और आराम के लिए कुछ कोशिश करनी है। तो हमें तो ये सीखना चाहिए कि हम दूसरों के लिए अगर कहीं पे भी बायस ज़हमत हो रहे हैं तो नहीं होना चाहिए। हमें तो दूसरों के लिए जो है वो आसानी ढूंढनी चाहिए, दूसरों का ख्याल करना चाहिए। देखें जापान जैसे मुल्क में बात हो रही थी एक दिन कि वहाँ बच्चों को 5 साल की उम्र तक सिर्फ एटिकेट्स सिखाए जाते हैं। अब उन्हें सिर्फ ये बताया जाता है कि ये चम्मच कैसे पकड़ना है, कांटा कैसे पकड़ना है, बाथरूम कैसे जाना है, बाथरूम से कैसे बाहर आना है और टेबल पे खाने की कैसे बैठना है। तो ये चीज़ें सिखा रही जाती हैं छोटी उम्र में और वो फिर डेवलप हो जाती हैं। तो हम तो इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते, हम तो हमारे यहाँ तो ये प्रायोरिटीज़ ही नहीं। बिल्कुल। हम तो बच्चे को जो है वो कहते हैं कि चलो इसको एंगेज करना है तो इसको मोबाइल पकड़ा दो, बस गेम खेलता रहेगा। और वो बच्चे जब गेम खत्म होती है, मोबाइल की बैटरी खत्म होती है, वही मोबाइल कई बच्चों ने उठा के उन्हीं वालिदैन के मुंह पे मारा। हकीकत ये देखा है मैंने, बहुत से वीडियो भी देखी, वैसे भी देखा है कि ऐसे बच्चा उठा के फिर इनको मार देता, उठा के गुस्से में आ जाता है, वो उन्हीं के ऊपर फेंक देता है। चल क्यों नहीं रही? वो गलत रुझान है, कुछ और सोचना चाहिए बच्चों की तरबियत। अल्लाह ताला बस। उमर रियाज साहब ने हमें ज्वाइन किया। उमर रियाज साहब मैनचेस्टर यूके से हमें देखते हैं माशाल्लाह, और यूके से कहते हैं जनाब सिविक सेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट जी। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत, बहुत शुक्रिया उमर रियाज साहब। और माशाल्लाह उमर रियाज साहब एक अरसे से मतलब वहाँ पर वाबस्ता, शुरू में किराए पाकिस्तान में थे, लाहौर में थे मेरे ख्याल में, और उसके बाद फिर वहाँ गए। वहाँ से शुरू में हमें सुनते रहे, बकौल उमर रियाज साहब ने बताया, बात शुरू में सुनते थे हमें, फिर वो शिफ्ट हो गए। पाकिस्तानियों का एक तरह से दूसरा मुल्क है, वहाँ पे भी माशाल्लाह हमारे साथ कंट्रीब्यूशन। तो बदल आते हैं लाइव कॉल की यानी बातें, देखते कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है। आप दुआएं सर। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये अगस्त का महीना है, हमारा आज़ादी का महीना है और खुशी का महीना है। और आप लोगों को मैं सुन रहा हूँ के हवाले से तो बहुत खुशी हो रही है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो भी आप लोगों को बोलता है मुझे मुसलसल 2 महीने हो गए मैं आपका प्रोग्राम रोज़ रात को सुनता हूँ, क्या करें। चलो बहुत शुक्रिया, मोहब्बत आपकी, बहुत मोहब्बत है। और दूसरा ये है कि आपने आपको एडमिशन की थी, वो आपने चलो कोई बात नहीं। और दूसरा भी
14 अगस्त के बारे में मैं अपने भाइयों से, पाकिस्तानी भाइयों से रिक्वेस्ट करूँगा कि जितने भी हैं मतलब मुल्क से नाराज हैं या आपस में इख्तलाफात हैं वो बिल्कुल खत्म होने चाहिए, सब एक देश में होने चाहिए। बिल्कुल सही, अच्छी बात है। और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, ओके, थैंक यू, वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का, बहुत शुक्रिया। और जनाब इसके बाद आते हैं हम अपने एक और कॉल के पास। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ठीक ठाक हूँ आंटी, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आपको सेहत दे, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तवील उम्र दे आपको। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे गेस्ट माशाल्लाह बहुत अच्छा बोलते भी हैं, बहुत अच्छा लिखते भी हैं। बहुत मजा आ रहा है, बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं आप लोग। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत अच्छा लग रहा है, उनकी आवाज़ मुझे बहुत प्यारी लगी, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह। और बेटे बस सब खैर बस ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। बस तो आप अपना बहुत सारा ख्याल रखा करें, बहुत ख्याल रखें। कर रही हूँ, क्या करूँ, कब तक करती रहूँगी? नहीं, बस अल्लाह ताला बस आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लंबी उम्र दे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, आपका साया अल्लाह ताला सलामत रखे। बस हम दुआ करते हैं बिल्कुल। और आप, इनका नाम क्या है? इनका नाम सालिक मजीद, सालिक मजीद सालिक मजीद। जी, सालिक हाँ मजीद। बेटे, मुझे बहुत तुम्हारी बातें अच्छी लगी हैं, बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत आपकी, बड़ी इनायत। बहुत प्यारी लगी हैं मुझे, तुम्हारी आवाज़ ने फोन करने पे मजबूर किया है। बहुत शुक्रिया। ये तो आपकी समाज को दाद देनी चाहिए। हो रही थी मेरी फोन करने की। चले, बस बहुत, ये तो खुश नसीबी है हमारी हौसला माशाल्लाह। अफजाई होती है, आपने बहुत हौसला अफजाई कर दी हमारी। अच्छा बेटे, तुम्हारे लिए, दोनों के लिए बहुत बहुत ढेरों ढेर दुआएं। जज़ाकल्लाह। आमीन, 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 आमीन। आमीन, आमीन। बस अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और आपका साया सलामत रखे। जज़ाकल्लाह, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। आंटी हमारी बहुत माशाल्लाह, हमारी बुजुर्ग नहीं, हमारी आंटी हमारे एक बहुत प्यार से दोस्त हैं, उनकी कितनी बहुत शफ़क़त थी उनकी आवाज़ बहुत में, शफ़क़त, और बेचारी कितनी कुछ भी होता है मोहब्बत मगर का, तबीयत उनकी नासाज थी, उसके बहुत बावजूद नासाज उन्होंने थी। कॉल ये बहुत किया। बड़ी बात है, तबीयत इतनी नासाज़े के बावजूद जो ये उनके आते एक और आपके प्रोग्राम के साथ उनकी सर मोहब्बत उनकी। और जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। शायद फ़ोन इधर उधर करने के चक्कर में लाइन कट गई। उमर नियाज़ साहब ने एक बड़ा खूबसूरत शेर भेजा है, शिकवा ज़ुल्मत से शब शिकवा ज़ुल्मत शब से तो कहीं बेहतर है अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। क्या बात है, क्या खूबसूरत अहमद फराज का क्या ज़बरदस्त शेर भेजा आपने, बहुत खूबसूरत, वाह वाह, क्या बात है। और देखते कौन है लाइव कॉल पर हमारे साथ। वक्त बड़ी तेज़ी से गुजरा है, 2:33 हुए नहीं रहा। अच्छा, यानी छेती हो गया, देखो पता भी नहीं चलिए। ऐसे कड़िया कैसे नहीं करती। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, कोई बात नहीं। बेशक, बेशक, यही बात हम कर रहे थे। जी बिल्कुल होता था, लाजमी होता था, वो लाजमी होता था भाई। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा वाकई ये तराना, अच्छा तराना तो मतलब वो तो किताबों के पीछे, बच्चों को तो तराना चलो याद हो ना हो, हमारे हम तो सियासी लीडरान तक जो हमारे असम्बली में पहुँच गए उनको तराना क्या, उनको कलमा तक नहीं आता। ये भी तो सोचने की बात है। और आजकल महल एक कैंपेन भी चल रही है, जश्न आज़ादी के हवाले से एक बड़ी कंपनी ने कैंपेन भी चलाई हुई है कि कौमी तराना जो है वो हर चौथे पाकिस्तानी बच्चे को नहीं आता, तो इस पे तवज्जो दी जाए और अपने बच्चों को जो है कौमी तराना सिखाया जाए, पढ़ाया जाए।
میں تو آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ میں نے تو اپنی بیٹی کا نام ہی سلطنت رکھا. ماشاءاللہ. قوم ملک سلطنت جب آتا ہے نا تو روزانہ اس کی دعائیں ہوتی ہیں. کیا بات ہے, سبحان اللہ. ایک دن اس نے مجھے پوچھا بھی تھا کہ آپ نے میرا نام سلطنت رکھا ہے, اتنا مشکل سا. اچھا, مشکل نام ہے نا سلطنت. تو میرے اسکول میں کالج میں بھی سب پوچھتے ہیں کہ اتنا بھاری نام رکھ دیا. میں نے کہا بیٹا یہ روز تمہیں دعا میں تمہارا نام لیا جاتا ہے روزانہ. اور پھر ان کو بولو کہ بھائی میں اپنے ابا کی سلطنت ہوں. ہاں ہاں بالکل ہے, اور انشاءاللہ روشن. ماشاءاللہ. تو اس طرح چیزیں جو ہیں بچوں کو سکھائی جائیں, پڑھائی جائیں. ہم اپنا قومی ترانہ, لب پہ آتی ہے دعا, یہ تو مطلب بنیادی چیزیں تھیں. بنیادی ہم ان سے دور ہو گئے ہیں, اپنے ہم روٹ سے دور ہوتے جا رہے ہیں تو مسائل بھی ہمارے. اچھا, بچپن میں پتہ یہ سب چیز آپ کو تو بچپن میں ہمیں اسکولوں میں باقاعدہ جب پہلا پیریڈ ہوتا تھا یا اسمبلی ہوتی تھی, یہ سب چیزیں ہوتی تھی. اب تو یہاں سب چیزیں غائب, وقت کے ساتھ ساتھ سب چیزیں غائب ہوتی ہیں. وہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے کالر جو بتا رہے تھے کہ جی ہم نے انگریزی میڈیم اور انگریزی سیکھنے کے چکر میں جو ہے وہ اپنے بچوں کو اردو میڈیم اسکولوں سے دور کر لیا, سرکاری اسکولوں سے دور کر لیا. وہاں پہ بہتر اساتذہ تھے, ایک سسٹم سے گزرے ہوئے اساتذہ تھے, اور جو نئے گلی محلوں میں انگریزی اسکول کھل گئے وہاں پہ انگریزی تو وہ پر پڑھنا سکھا دیتے ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ وہاں پہ علمیت نہیں ملتی, اور وہاں پہ بنیادی چیزیں جو سیکھنی چاہیے وہ اس کی کمی رہ جاتی. اچھا, اور حقیقت بھی ہمارے یہاں, کیونکہ ہماری سوچ اب یہی ہوگی کہ ہمارے بچے انگریزی بولنا سیکھ جائیں. کہتے ہیں دیکھو کیسے کتنی زبردست انگریزی بول رہا ہے. ہمارے یہاں کمپلیکس ہے نا کہ انگریزی نہیں, حالانکہ انگریزی ایک سبجیکٹ ہے, زبان نہیں ہے, اس میں قابلیت نہیں ہے, اس میں ذہانت نہیں ہے. اگر ہمارے کپتان کو کرکٹ ٹیم کی انگریزی بولنے نہیں آتی تو ہم کہتے ہیں کہ اس کو کپتان ہی نہیں ہونا چاہیے. وہ اپنی بنیاد جو قابلیت ہے اس کی, وہ کھیلنے کی ہے, وہ کھیلنے کی بنیاد پہ, اس قابلیت پہ اگر وہ کپتان بنا ہوا ہے اور اپنی ٹیم کو وہ لیڈ کر رہا ہے تو اس پہ رہنا چاہیے. آپ ٹرانسلیٹر رکھ لیں نا ساتھ, ایک مترجم رکھ لیں. اگر آپ کو انگریزی نہیں آتی, مسئلہ ہے, تو آپ اردو میں بات کریں, اپنی زبان میں بات کریں, اور اس کی ترجمہ وہ کر لیں. اچھا, دنیا کے بہت سارے ممالک دیکھیں نا آپ, دیکھیں وہ جب کہیں جاتے ہیں ان کے سربراہ جاتے ہیں. اس میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ چین کے صدر تھے نا, ان کو بہت اچھی انگریزی آتی تھی. یہ سب کو پتا تھا کہ ان کو انگریزی آتی ہے. وہ سوال انگریزی میں سنتے تھے, لیکن اس کو پہلے ٹرانسلیٹ کرواتے تھے چائنیز میں, اور پھر وہ اس کا جو ہے وہ چائنیز میں جواب دیتے تھے, پھر وہ اس کا ترجمہ کرتا تھا انگریزی میں, اور پھر ٹرانسلیٹر جو ساتھ ہوتا تھا. تو اس میں لوگوں نے پوچھا کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں. تو ایک تو تاثر یہی تھا کہ جی وہ اپنی زبان کو پروموٹ کرتے ہیں. اس میں دوسرا بھی ایک اینگل تھا. انہوں نے کہا کہ جب وہ سوال کرتا ہے انگریزی میں, پھر اس کا ترجمہ ہوتا ہے چائنیز میں, تو انہوں نے جو جواب دینا ہوتا ہے اتنے میں وہ سوچ لیتے ہیں, انہیں وہ وقت مل جاتا ہے کہ بھائی مجھے اس کا جواب کیا دینا, جواب کیا, تو وہ اس وقت کو وہ جو ہے جواب دینے کے لیے ڈھونڈ لیتے ہیں. تو انہوں نے وہ طریقہ اختیار کیا ہوا تھا کہ بھائی پہلے یہ ترجمہ ہوگا, ترجمے کے دوران میں سوچ لوں گا کہ مجھے جواب کیا دینا. کیا بات, تو یہ ذہانت کی ہے, یہ بھی ذہانت ہے کہ مطلب اس درمیان میں انہوں نے ایسا وہ وقت نکال دیا تھا. تو یہ جیسے جب آپ باہر جاتے ہیں بڑی بڑی اسمبلیوں میں, جیسے دیکھیں آپ کے اقوام متحدہ کے اجلاس ہوتے ہیں وہاں پہ, تو وہاں مختلف زبانوں میں ترجمہ ہو رہا ہوتا ہے. تو ضروری نہیں ہوتا کہ ہر آدمی آ کے انگریزی میں بولے, وہ اپنی زبان میں بھی بات کر سکتا ہے, اس کا ترجمہ وہاں پہ. مگر ہمارے سربراہان تو میں کہتا ہوں بڑا افسوس ہوتا ہے ہمیں کہ ہمارے سربراہان کو جب انگلش نہیں آتی انگریزی بولنی, تو آدمی نہیں بولے نا وہاں پر. نہیں, بولنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ کو اچھی آتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بولیں, اور اگر نہیں بھی آتی تو آپ میں اعتماد ہونا چاہیے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ آپ اعتماد سے کر رہے ہیں, اور آپ سچ بول رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. آپ لوگ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. دیکھیں جو لوگ پاکستان سے باہر محنت مزدوری کے لیے جاتے ہیں, تعلیم حاصل کرنے جاتے ہیں, ان کو تو اس وقت انگریزی نہیں آتی, لیکن آپ وہ وہاں کے لوگوں کو ساتھ دیں کہ وہ ان کو قبولیت دیتے ہیں, ان کی ٹوٹی پھوٹی انگریزی کو وہ مان لیتے ہیں, ان کو انکریج کرتے ہیں. ان کو یہ نہیں کہتے کہ تمہیں نہیں آتی تو تم مت بولو, بلکہ ان کو سکھاتے ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے, اور پھر وہ ایسا ایسا سیکھ جاتے ہیں. ہمارے جتنے بھی کھلاڑی ہیں اکثر گاؤں دیہاتوں سے آتے ہیں, ان کی انگریزی نہیں ہوتی اس وقت بالکل, لیکن جب آہستہ آہستہ وہ کھیلتے ہیں, انٹرنیشنل ٹورس کرتے ہیں, دوروں پہ جاتے ہیں, مختلف ملکوں میں جا کے کھیلنے کا موقع ملتا ہے, وہاں رہتے ہیں, تو پھر ان میں یہ ایک جذبہ بھی ہوتا ہے سیکھنے کا, اور ان کو سکھایا بھی جاتا ہے اور سیکھ جاتے ہیں. آج آپ کو جو بڑے بڑے پرانے کھلاڑی بہت اچھی انگریزی کمنٹری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, جب یہ ٹیموں میں آئے تھے جو باقی بہت سارے ایسے, یہ ان کی انگریزی بالکل ہمارے جیسے. صحیح بات ہے, بہت اچھی بات کی, واقعی بہت اچھی بات کی. آتے ایک اور کالر کے پاس. السلام علیکم. جی میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ ٹھیک ہے, خیریت سے؟ بہت شکریہ. جی بتا رہے تھے کہ جو بات کریں تو ترجمہ وغیرہ کہنے سے دوبارہ ہوتا ہے, یہ کہہ جاتا ہے اس کی عوام
صحیح. چلیں آپ کو نغمہ سنا، بالکل ایک اچھا سا نغمہ سناتے جو میں نے نکال کے رکھا بھی نغمہ ہے. چلیں ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک بہت خوبصورت نغمہ سنا رہا ہوں حبیب ولی محمد صاحب کی آواز میں. بڑا خوبصورت سا نغمہ ہے اور آپ سنیں گے آپ کو مزہ آئے گا. ٹھیک ہے. تھینک یو بہت شکریہ. جی ہم بالکل یوں کرتے ہیں ایک ملی نغمہ اور شامل کر دیتے ہیں. بالکل ہو جائے. فرمائشیں بڑھ رہی ہیں. ہاں فرمائشیں بڑھ رہی ہیں. ایک ملی نغمہ بڑا خوبصورت حبیب ولی محمد صاحب کی آواز میں بڑا خوبصورت نغمہ ہے، بڑا کلاسک ہے. اے نگار وطن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے. نگار وطن تو سلامت رہے، تو نگار وطن تو سلامت رہے. مانگ تیری ستاروں سے بھر دیں گے ہم، تو سلامت رہے، تو سلامت رہے. اے نگار وطن تو سلامت رہے، اے نگار وطن تو سلامت رہے تا قیامت رہے. یقیناً ہماری آن، ہماری شان، ہماری جان، ہمارا پیارا پاکستان. پاکستان زندہ باد. اور جناب اس وقت آپ پروگرام تو میرے ساتھ دیکھ ہی رہے ہیں اور پروگرام انٹرٹینمنٹ شو ہے، مگر آپ کو انٹرٹینمنٹ میں بہت سارے میرے سلسلے ہوتے ہیں، کیٹیگریز ہوتی ہیں جن میں اپنے پروگرام کو لے کر چل رہا ہوتا ہے مختلف کیٹیگریز کے ساتھ، مختلف سیگمنٹ کے ساتھ. آج ہمارے ساتھ موجود طاہر حسن صاحب نے ہونا تھا، میں خیال وہ کسی ایمرجنسی کی وجہ سے وہ طاہر حسن صاحب نہیں آ سکے. انشاءاللہ پھر کبھی طاہر حسن صاحب کو بلائیں گے. سالک مجید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. سالک بھائی آئیں تو سالک بھائی کے ساتھ ماشاءاللہ ان کی سلطنت بھی موجود ہے جس کا ذکر آپ کو بتا کہ بھی چل رہا تھا. تو سلطنت میں نے سوچا کیوں نہ سلطنت سے کچھ تھوڑی سی بات کی جائے. سلطنت سالک ہمارے ساتھ موجود ہیں اور تھوڑی سی بات کرتے ہیں ہم سلطنت سے اور پوچھتے ہیں کہ کیا ایک تو بتائیں کہ آپ کا نام، آپ کو سلطنت مجھے بتائیں آپ کا نام آپ کو کیسا لگتا ہے اور اس نام کو سن کر آپ کے اسکول میں کالج کے لوگ کیا کہتے ہیں آپ کو، کیا بولتے ہیں؟ تھوڑا مائک کے قریب ہو جائے بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا سا ہاں بولیں. کیسی آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. زور سے بولیں، آپ کی آواز کم آ رہی ہے. میں ٹھیک. ٹھیک ہے. ابھی آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ بیٹھی ہیں پر ہمارے ساتھ، آپ دیکھ رہی ہیں ابو کو بولتے ہیں، ہمیں بولتے ہیں، ریڈیو کو سنتی ہوں گی، ریڈیو کا بھی سنا ہوگا آپ نے. آج آپ نے اسٹوڈیو میں لائیو اس میں موجود ہیں، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ اچھا لگ رہا ہے، نیا ایکسپیرینس ہے تو مزہ آ رہا ہے. تو آپ کس کلاس میں پڑھتے ہیں؟ میں نے ابھی کالج ختم کیا ہے. کالج ختم کیا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ کا نام سلطنت، جی کتنا بھاری نام ہے سلطنت، پوری سلطنت. مطلب چھوٹا موٹا نام نہیں، بہت بڑا نام ہے سلطنت. کیسا آپ کو خود کیسا لگتا ہے؟ اچھا لگتا ہے، انوکھا نام ہے، یونیک ہے. مطلب سلطنت نام کہیں سننے میں آیا نہیں ہوگا؟ مجھے تو نہیں آیا. ہاں نہیں آیا بالکل. اسی طرح پتا میری بیٹی کا نام انائبہ ہے، انائبہ، این نون الف اور حمزہ. ہاں اچھا وہ انابیہ یا انایا ایسا نام سمجھے. انائبہ آپ سے کہتی ہیں سنائی نہیں تھی آپ سے، مجھے کچھ تو الگ ہونا چاہیے نا کم از کم. یہ انفرادیت تو آپ نے دے دی. ہاں تو اور یہ جو ابھی آپ پرومو سن رہے ہیں اسی کی آواز میں، انائبہ کی آواز میں. اچھا بیٹا آپ 14 اگست کا دن کیسے مناتی ہو؟ یہ تمام سیلیبریشن کے دن آتے ہیں ہمارے قومی جو ہمارے ڈیز ہیں انٹرنیشنل ڈیز، ان کو کیسے مناتے ہو، کیسے مناتے؟ سب سے پہلے تو صبح جلدی اٹھ کے ہم مارننگ شوز دیکھتے ہیں. صبح جیسے نیوز چینلس پہ ہوتی ہیں، لوگ بول رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں، نغمے سنا رہے ہوتے ہیں نیشنل سانگس، تو وہ بہت مزہ آتا ہے سننے میں. تو اسی طرح پھر مما جب اٹھتی ہیں تو وہ کھانے میں اسپیشل چیزیں بناتی ہیں، تو وہ کھانے میں مزہ آتا ہے. اسپیشل لگتا ہے کہ اسپیشل دن ہے ہمارا تو ہمیں سیلیبریٹ کرنا چاہیے. تو پھر تیار ہوتے ہیں اس کے لیے، وائٹ اور گرین کپڑے پہن کے میچنگ کر کے تصویریں لیتے ہیں، پھر سیلیبریٹ کرنے باہر جاتے ہیں، گھومتے ہیں. تو اسی طرح ہوتا ہے. تو پاپا کے لے کے جاتے ہیں خاص سیلیبریشن کے لیے؟ کچھ آپ کی فرمائشیں ہوتی ہے کہ آج کے دن پاپا ہم نے یہ کرنا ہے؟ آپ پاپا کہتی ہیں، بابا کہتی ہیں، ابو کہتی ہیں؟ بابا. ماشاء اللہ ہماری بیٹی بابا کہتی ہے. تو اچھا پاپا اچھا لگتا ہے، بابا اچھا لگتا ہے یا ابا ابو؟ ہم بچپن اپنے والد ابو کہا کرتے تھے. مجھے بابا پسند ہے، مما بابا.
मम्मा बाबा बाबा, अच्छा बिल्कुल मेरी बेटी जैसी वो बोली मम्मा बाबा बाबा, पापा बाबा, पापा नहीं कहती वो बाबा कहती, माशाल्लाह। तो अच्छा आप कैसा, आपको अपने घर का माहौल कैसा लगता है, कैसी है आपकी, आप अपने घर में एंजॉय करते हैं? कितने मेंबर हैं? बहुत 4 हैं हम। माशाल्लाह मैं सबसे छोटी हूँ, माशाल्लाह। सबकी सुनती हूँ। सबकी लाडली भी होंगी आप? जी बिल्कुल, सबकी लाडली, वाह वाह वाह, सारे खास- नखरे होते हैं मेरे, क्या बात है, बड़े। फरमाइशें होती है मेरी। अच्छा छोटी जो होती है, जो इस घर में सबसे छोटी है, उनके नखरे बहुत होते हैं, है ना, बड़े वो नखरे। पैदा ही नखरों के साथ होते हैं। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, मुगन को खुश हुआ, क्या बात है, पैदे नखरों की नहीं होती है भाई, छोटी औलादे जो होती है, वाह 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 वाह, है सालिक भाई। तो ये माशाल्लाह इसके नखरे, इसकी फरमाइशें आपको कैसे लगती हैं? मज़ा आता है, घर में रौनक होती है बच्चों से, और सबसे ज़्यादा जो है वो अगर वो फरमाइशें करता है और कोई नखरे उठाते हैं, नाज नखरे, तो ज़ाहिर है वालिदैन तो इसलिए सारा दिन जद्दोजहद कर रहे होते हैं बच्चों के नाज नखरे उठाएं, और अल्लाह इस काबिल करे, और अल्लाह ने रौनक दी हुई है, औलाद से बड़ी नेमत और कोई हो नहीं सकती। बेशक इसमें और यही घर की और ये रौनक सबसे बड़ी दौलत भी है। और पूरा घराना इसी से ज़ाहिर है कि मुकम्मल होता है, और बेटे भी हैं, बेटियाँ भी हैं, तो घर में दादी अम्मी भी हैं, तो सारा एक बहुत अच्छा कुंभ है हमारा, और बड़ा फ्रेंडली माहौल है, और बहुत ही मज़ा आता है बच्चों को जब वो इस तरह की फरमाइशें करते हैं, बातें करते हैं, और बेझिझक इस तरह की गुफ्तगू होती है घर में, और मुख्तलिफ मौज़ूआत जो हैं वो छेड़ते हैं, और उन पर जो है वो अपने अपने ख्याल होता है सबकी तरफ से, तो मज़ा आता है। भाइयों के साथ कैसा आपका, आपके भाई जो है, बाकी आपके जो लोग हैं वो, जी। उनके साथ कैसी आपकी अंडरस्टैंडिंग कैसी है? अच्छी है, खेलते रहते हैं हम लोग कुछ ना कुछ। और दादी के साथ? दादी के साथ भी, दादी अम्मी अपने वाक़यात सुनाती हैं अपने दौर में, जब वो मनाती थी 14 अगस्त इस तरह के इवेंट्स, तो बताती हैं कैसे ख़ानदान जमा होता था, पूरा इस तरह सेलिब्रेट करते थे, तो सुनते हैं। पाकिस्तान बनने से पहले की जद्दोजहद में सब कुछ सुनाती हैं, तो मज़ा आता है। कोई कभी कभी कोई मिली नगमा गुनगुनाती है, कोई अच्छा लगता है मिली नगमा, किसी का गाया वो? पसंद तो है। कौन सा? जुनैद जमशेद का है दिल दिल पाकिस्तान। दिल दिल पाकिस्तान, वो बहुत सुना है, वो याद है, मतलब मज़ा आता है। थोड़ा सा गुनगुनाएं। ऐसी ज़मीन और आसमां, इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान। क्या बात है, Thank you. बहुत अच्छा। थैंक यू बेटा, थैंक यू थैंक यू थैंक यू जी। मैंने सोचा कि सल्तनत आज हमारे स्टूडियो में सल्तनत मौजूद है, तो सल्तनत से बात की जाए माशाल्लाह। और सारे भी माशाल्लाह भाई बहुत कुछ बहुत अच्छा बोले सल्तनत, माशाल्लाह कॉन्फिडेंस है सल्तनत। हाँ जी माशाल्लाह, आजकल के बच्चे जो हैं वो आपसे आगे हैं, ये इस सदी के बच्चे हैं, हम लोग पुरानी सदी के लोग हैं। हाँ तो वही हम तो बहुत फर्क। सही बात, बड़ा फ़र्क है। वही तो हम तो शायद मतलब इतना कॉन्फिडेंस हमारी ज़िंदगी गुजारने में तो मैं आई इतना कभी नहीं, पहले नहीं हम लोग। एक सदी में तो दुनिया बदल गई है, जितना दुनिया इस सदी में आगे गई है पिछले 100 साल में, वो शायद पिछले 500 साल में इतना ही तरक्की नहीं हुई थी जितनी 100 साल जितनी अभी बहुत तेज़ी के साथ दुनिया बहुत तेज़ी, हकीकत बहुत अच्छी, बहुत माशाल्लाह बहुत। और उमर रियाज साहब कहते हैं कि माशाल्लाह माशाल्लाह। उसके बाद फैसल जोश है, बहुत प्यारे से हमारे दोस्त हैं माशाल्लाह, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अजमल भाई, बहुत अरसे बाद आपको देखकर खुशी हुई, अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ उम्र खिज़र अता करे, आमीन आमीन, जज़ाकल्लाह। उमर जोश, बहुत खुशी हुई माशाल्लाह, बड़े अरसे बाद आपने हमें ज्वाइन किया, बड़े अरसे बाद, इसमें कोई शक नहीं है। और आते हैं आज लाइव कॉल की जानिब आते हैं और देखते हैं लाइव कॉल पर कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद अफजल बात कर रहा हूँ कोरंगी से। मोहम्मद अफजल कोरंगी से जी। मोहम्मद अफजल, आपका प्रोग्राम सुन रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है, और ये जो बच्ची ने अभी नगमा पढ़ा है माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, थैंक यू जी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। बड़ी मुश्किल से आपका नंबर लगा है, अक्सर आपका नंबर हम मिलाते रहते हैं और प्रोग्राम सुनते हैं, और हमें फ़ख्र है अपने वतन पे, आपने जो जश्न आज़ादी के लिए जो आपने मौजूद वो किया है, तो हमें अपने वतन पे बहुत ज़्यादा फ़ख्र है। बहुत अच्छी बात, होना भी चाहिए, होना भी चाहिए, ज़रूरी है। अगर हम पाकिस्तानी अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं तो फिर हमें अपने मुल्क पे फ़ख्र होना चाहिए, और हमें ये प्राउड फील होना चाहिए कि हम पाकिस्तानी हैं, एक आज़ाद फ़िज़ा में हम सांस ले रहे हैं, ये इससे बड़ी नेमत और क्या होगी। बिल्कुल है, हाँ बहुत ज़्यादा फ़ख्र
आमीन आमीन और हमारी आमीन। बहुत सारी दुआएं, बड़ी खुशी है। इंशाल्लाह हम जोश और जज्बे से मनाएंगे। बिल्कुल मनाना चाहिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़ जी। बिल्कुल बहुत अच्छी बात की है। और आते हैं अपने एक और कॉल के पास। वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा है और 3 बजे के करीब करीब हम पहुंच चुके हैं। 3 बजे इंशाल्लाह हम अपने प्रोग्राम को 3 बजे ख़त्म करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सादिक मजीद साहब मौजूद हैं और देखते कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, मैं एक दफ़ा फिर आया, जी एक दरख्वास्त है। जी जी, बोलो बोलो, खैर। आपने एक बताया था, हम्म। वो अगर ये आपको सुना दिया तो मैं भी सुनूंगा। कौन सा? मिल के पासबान हो, मोहम्मद अली जिन्ना। के जवानों। मिल्लत का पासबान है मोहम्मद अली जिन्ना। नहीं हाँ? वो तो है, फिर सॉरी, लेकिन ये गुलामपुर की आवाज में नगमा है। कौन सा? मिल्लत के पासबान हो, के जवानों। ये मैंने सुनाया तो था, आपको सुनाया था ना वो बोला। आपने सुनाया था ना, तो मैं थोड़ा खून गर्म करना चाहता हूँ। हाँ, अगर सुना दिए गुजारिश है, नवाजिश होगी। चले, मैं कोशिश करता हूँ, मैं जाते जाते आपको सुनाता हूँ, ये आखिरी गाना सुनाता हूँ, कोशिश करता हूँ, ठीक है। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी जनाब। बिल्कुल वक्त जो है वो बहुत तेज़ी से गुजर। अच्छा, थोड़ा सा तालीम के, अब थोड़ा सा 2-4-5 मिनट तालीम पे, कि तालीम, वो तालीम और आज की तालीम में क्या फ़र्क है? ऐसा कि वो आज की तालीम में आपको होता है कि हमारी इतनी जदीद हो, जिसका खिताब डाला ने जिक्र किया था, ये वही खिताब डाला है जो बड़ा बुनियादी सा फ़र्क है अजमल भाई, कमर्शलिज्म। पहले तालीम बराए तालीम थी, अब तालीम बराए कारोबार है। और बड़ा सिंपल सा इसका हल है कि आपने तालीम उन हाथों में दे दी है जो इससे पैसा बनाना चाहते हैं। पहले तालीम उन लोगों के पास थी जो आपकी नस्लें संवारना चाहते थे। तो अब तो ये बुनियादी फ़र्क है। ये तो सबसे बड़ा फ़र्क तो हकीकत यही है। अच्छा, वही बात है कि जैसे खिताब डाला ने जब शुरू में कहा था, यही बात हकीकत ये कि आज के, अब देखें ना, अब स्कूल, हमारी तालीम वो एक कमर्शियल हो गई ना, कमर्शियल हो गई है। अच्छा, स्कूलों में अब वो बच्चों को पढ़ाने के लिए वो बच्चियाँ जो खुद पढ़ रही हैं अभी, मतलब ऐसे में देखी जिनको तो शायद उनका मैट्रिक भी नहीं हुआ। हाँ, वो मैट्रिक के बाद ही ज़ाहिर है घरों में ज़रूरत भी होती है, तो वो बच्चियाँ अपना खर्चा उठाने के लिए फिर कोई नौकरी ढूंढती हैं। तो नौकरी के लिए आसान तरीन और महफूज तरीन नौकरी जो है बच्चियों के लिए वो टीचिंग है। और तो टीचिंग में घर के पास ही जो स्कूल होते हैं मोहल्ले में, स्कूल वालों के लिए सस्ती तरीन उनके लिए तो बहुत सस्ती है। ज़ाहिर है कि अब हमारे यहाँ जो मिनिमम वेज है उससे भी कम तनख्वाह देते हैं, और वो भी पता नहीं पूरी देते भी हैं या नहीं देते। बहरहाल उन्हें एक रॉ मटेरियल की तरह का एक उस्ताद मिल जाता है, जिसके ज़रिए वो बच्चों को वहाँ पे हैंडल करते हैं और वो अपने पैसे बटोर। अच्छा, फिर ये भी तो देखें ना, अब उसी वजह से शायद हमारे बच्चों की जो तरबियत है शुरू में, क्योंकि लाजमी शुरू का जो दौर होता है वो यकीनन ऐसे ही होता है कि वो उनकी वो तरबियत ही नहीं हो पाती, क्योंकि ना उनको इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है। अब उस जो टीचर पढ़ा रही हैं वो उनको खुद मालूमात नहीं होती। इसलिए देखें, ये वैसे तो बहुत अच्छा लगता है सुनने में कि जी अब प्राइम क्लासेस आ गई हैं, प्री नर्सरी आ गई हैं, और यहाँ पे बहुत छोटी छोटी उम्र में बच्चों को जो है वो स्कूल में आप ले जाएं और वहाँ पे उनकी बड़ी अच्छी निगहदाश्त हो रही है, बड़ी अच्छी तरबियत हो रही है, उनको खिलौने भी मिल रहे हैं, उनका अच्छा माहौल भी मिल रहा है। बेशक कई जगहों पे ऐसा अच्छा इंतज़ाम होता है और वहाँ पे टीचर्स भी अच्छे रखे जाते हैं, लेकिन ये सब जगह मुमकिन नहीं है और ना ये सब जगह हो रहा है। हो क्या रहा है कि इसको कारोबार बना दिया गया है और लोगों को जो है वो खूबसूरत खुशनुमा बिल्डिंगों से और रंग बिरंगे कमरों से और उस पर सजावट से मरूब करके खींच लिया जाता है, पुरकशिश माहौल बनाया जाता है, लोग अपने बच्चों को वहाँ उनके हवाले कर देते हैं, लेकिन वहाँ पे सिवाय नमूदा नुमाइश के और कुछ भी नहीं मिलता, आउटकम कोई नहीं है। आप वहाँ पैसे खर्चते रहें, अपने बच्चों का वक्त ज़ाया करते रहते हैं और वो बेचारे वहाँ से सीख कर कुछ नहीं निकल पाते। और जब वो उनकी बेस ख़राब हो जाती है, बुनियाद किसी इमारत की ख़राब हो जाती है, तो फिर जाहिर है कि उसका स्ट्रक्चर आगे क्या चलेगा। क्या वही बात है, जब वो मैट्रिक के बाद वहाँ से निकलते हैं तो उनको पता ही कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं पता होता। अब आप किसी से जनरल नॉलेज की सवालत कर लें, आपसे पहले भी जो प्रोग्राम हो रहे थे उसमें हम ये बात कर रहे थे कि जनरल नॉलेज के बहुत आसान से सादा से सवालात भी पूछे जाते हैं, तो जवाब में जिस हाई परसेंटेज से सही जवाब आने चाहिए वो नहीं आते। आते। तो मायूसी होती है कि भाई
کیا ہم لوگ سننے میں کوتاہی کرتے ہیں، توجہ نہیں دیتے، ہم لوگ اچھے سامع نہیں ہیں، جب کوئی بات کر رہا ہوتا ہے تو ہم اس پہ دھیان نہیں دیتے، ہماری توجہ کہیں اور ہوتی ہے، ہمارا ذہن بٹا ہوا ہوتا ہے، ہم کیوں نہیں اچھی طریقے سے چیزوں کو سنتے سمجھتے اور وہ معلومات اپنے پاس کیوں ہمیں یادداشت میں نہیں رہتی؟ اگر ہم کسی کو اچھی طرح سنیں گے، توجہ سے دھیان سے اگلے کی بات ہم غور سے سن لیں گے تو یقیناً اس میں سے کئی باتیں ہمیں یاد رہیں گی. لیکن یہ ہمیں میموری اس لیے لاس ہوتی ہے کہ ہم دھیان نہیں دیتے یا ہم بیک وقت کئی چیزوں میں اپنے آپ کو انگیج کر کے رکھ رہے ہوتے ہیں اور پھر ہمارا کسی ایک طرف بھی دھیان نہیں ہوتا، کوئی ایک چیز بھی ہم نہیں سیکھ پاتے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی شاید کہ اس وقت جو ہمارا جو ایک کتاب کلچر ہمارا پڑھنے کا جو ایک سلسلہ وہ بھی ختم ہو چکا ہے. اب وہی بات ہے کہ جب پڑھیں گے کتابوں میں تو ظاہر ہے کہ گراوٹ آ گئی کیونکہ کتابوں کا وہ معیار بھی نہیں رہا اور کتابیں مہنگائی کی نظر بھی ہو گئیں اور پڑھنے لکھنے کا رجحان کم ہو گیا. باہر ہم جاتے ہیں مختلف ملکوں میں، آج بھی کئی ملکوں میں کتاب کا کلچر مضبوط ہے، بعض جگہ پہ کلچر نیچے وہاں پہ بھی گرا ہے، لیکن کتاب لوگ پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، ناول لوگ پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. باہر کے ممالک میں آج بھی جو ہے وہ 100 صفحے سے زیادہ ضخیم اخبارات جو ہیں وہ شائع ہوتے ہیں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ لوگوں میں پڑھنے لکھنے کا رجحان ہے. آپ ان کی سب وے میں سفر کر لیجئے، میٹرو میں سفر کر لیجئے، آپ ان کے اسٹیشن پہ، آپ کسی بھی جگہ پہ پبلک پلیس پہ آپ دیکھیں گے تو ان کے ہاتھ میں یا ان کے پاس کتاب ہوتی ہے، اخبار ہوتا ہے، وہ پڑھتے ہیں. تو ہمارے ہاں بھی لوگ پڑھنا چاہتے ہیں. یہاں مہنگائی نے لوگوں کی کمر توڑ دی ہے، کتابیں خرید نہیں پاتے. پہلے لائبریریاں تھیں، اب لائبریریوں کا کلچر رجحان کم ہو گیا ہے. اب آپ کو خال خال لائبریریاں ملتی ہیں. اگر میں آپ سے کہوں کہ کراچی میں اب کتنی بڑی لائبریریاں ہیں تو آپ کو سوچنا پڑ جائے گا کہ کہاں کہاں ہیں وہ لائبریریاں جہاں پہ ہم جایا کرتے تھے. وہ اب ہیں یا نہیں؟ پہلے ہر محلے میں جس طرح پارک ہوتا تھا تو ایک لائبریری بھی ہوتی تھی اور اس لائبریری کو آباد رکھا جاتا تھا اور اس کے ساتھ بہت شغف ہوتا تھا. کیا بات ہے، لیاقت لائبریری آپ دیکھیے، وہاں سے کتنے جو ہیں وہ لوگ CSS کر کے انہوں نے تیاریاں کی تو شہر بھرا ہوا تھا. ابھی کرنگی سے فون آیا تھا تو کرنگی جو ہے اس نے پاکستان کو، ہمارے شہر کو اتنے ذہین اتنے قابل وہاں سے لوگ نکلے، شاعر ادیب انجینئر سب وہاں پہ ایک حالانکہ وہ سہولتوں کے لحاظ سے باقی کراچی سے پیچھے رہ گیا تھا علاقہ اور وہ ایک محنت کشوں مزدوروں کی آبادی بن کے رہ گئی تھی. اس میں وہ سہولتیں نہیں تھیں جو باقی علاقوں میں تھیں، لیکن وہاں پہ جذبہ تھا پڑھنے کا. وہاں سے پڑھے لکھے لوگ ہمارے آج بھی بہت نکلے، کتاب دوست وہاں سے نکلے. تو اس طرح کے علاقے ہمارے جو ہیں وہاں پہ شوق ہے لوگوں کو، وہاں پہ یہ چیزیں پہنچانی چاہیے. کتاب کلچر آج بھی ہم بڑھا سکتے ہیں، لوگ پڑھنا چاہتے ہیں. پچھلے دنوں ایک نمائش ہوئی تھی تو اس میں پتہ چلا کہ سب سے زیادہ ابھی کتب بینی کا رجحان ہمارے یہاں بلوچستان میں ہے. تو بلوچستان میں لوگ کتاب زیادہ خریدتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں، حالانکہ ان کی قوت خرید عام طور پہ سمجھی جاتی کم ہے، لیکن وہاں کتاب دوستی زیادہ ہے. کتاب کو وہ وقت دیتے ہیں اور وہ وہاں کی اگر آپ مقامی زبان یا ان کی اردو بھی سنیں تو وہ شاید کراچی کے کئی لوگوں کی اردو سے اچھی ہے. ہاں نہیں، حقیقت ہے وہ پڑھنے سے آتی ہے اور شوق سے آتی ہے. یہ تو حقیقت ہے. چلیں بہرحال جی، اور آج کا پروگرام جو ہے یقیناً آپ سب کو پسند آیا ہوگا. کوشش ہماری رہی کہ کچھ اچھی بات ہی ہے. صالح بھائی آج ہمارے ساتھ آئے اور بڑی خوبصورت باتیں صالح بھائی سے ہوئی ہیں. صالح بھائی کوئی پیغام دینا چاہیں ہماری جنریشن کے حوالے سے، ہمارے لوگوں کو کچھ پیغام دینا چاہیں 14 اگست کے حوالے سے، اپنے ملک کے حوالے سے، کچھ کسی کے حوالے سے؟ بڑی مختصر سی بات ہے کہ آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے، قدر کریں. یہ ان لوگوں سے پوچھیں جو آزادی کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ آزادی کے لیے کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دے کر، اپنا خون دے کر ہمارے لیے یہ آزادی حاصل کی تھی. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. اپنے ملک کو آزاد رکھنے کے لیے محنت کریں، اپنے ملک کی آزادی کی قدر کریں. چلیں جی، انشاءاللہ تعالیٰ بالکل آپ سے اجازت چاہوں گا میں. اور جاتے جاتے بالکل آخری خوبصورت سا گانا جو کہ خطاب ڈالا نے کہا، ملت کے پاسبانوں اے قوم کے جوانوں، بالکل یہ گانا ہم پلے کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ زندگی بخیر. اللہ تعالیٰ نے مہلت زندگی دی تو کل رات پھر 1 بجے سے 3 بجے آپ سے پھر میری ملاقات ہوگی. اور کل کا پروگرام یقین کیونکہ 13 اگست شروع ہو چکی ہے اور کل کا پروگرام میرا 14 اگست کی دن کا پہلا پروگرام سمجھو میرا ہوگا 1 بجے سے 3 بجے. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے ملاقات ہوگی. 14 اگست کے حوالے سے کچھ پروگرام کریں گے، دیکھیں کیا کرتے ہیں، یہ کل پتہ چلے گا. تو اپنا خیال رکھیے گا. کوئی بات آپ کو ناگوار گزری اس کے لیے میں معافی کا طلبگار ہوں. امید ہے معاف فرمائیں گے. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان اینڈ پاکستان زندہ باد.